تو सूरत अल हशर जो है 28वें पारे में मदीना में नाजिल हुआ सूरा है। और सूरत अल हशर में ज़्यादातर जो है गज़वतुल बनु नदीर जो बनु नदीर का जंग जो चला था उसके बारे में नाजिल हुआ था। वो टाइम पे नाजिल हुआ था। और बनु नदीर का जंग कब चला था? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना को आगे बाद हिजरत कर लिए बाद पहले दूसरे साल में जंग बदर चली थी। तीसरे साल में जंग उहुद चली थी। उहुद पहाड़ की जंग के बाद थोड़े महीनों के बाद ये वाक़या चला था। ये जंग चली थी कौन सी जंग? बनु नदीर। तो मदीना को आए सो एक 3.5 साल के बाद। तो हमें ऑलरेडी जंग के बारे में देख चुके हैं पिछले 2 सेशंस में। मैं जंग कैसा चली, क्या हुआ जंग के दौरान, कई को चली जंग, कैसा ख़त्म हुई, कैसा यहूदियों को मदीना से निकाल दिया गया था। एक कबीले को बनु नदीर कति से कबीले को कैसा निकाल दिया गया था कति से पूरे पिछले 2 सेशंस में 2 बार बोली मैं ये जंग के बारे में। तो आज जंग के बारे में तो, कुछ नहीं बोलूँगा। लेकिन उसके बाद क्या हुआ करते सो इंशाल्लाह वो आयतों में हमें देखेंगे। और थोड़े आयत ऑलरेडी हमें देख चुके हैं इसके बारे में भी, यानी कि जंग के बाद क्या हुआ था करते सो का। तो कैसे क्या बेसिकली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जंग किसके साथ चली थी? यहूदियों के साथ चली थी। यहूदियों का कबीला था, 3 कबीले पूरे को से मदीना में यहूदियों के बनु कैनुका, बनु नदीर और बनु कुरैज़ा। ये 3 कबीले थे। ये 3 कबीला में 2 कबीले जो है मदीना में रहते सो, मदीना में मदीना के अंदर रहते सो। तो बनु कैनुका का तो कबीला था जो बिल्कुल मदीना के अंदर था, बीचों बीच था। और जो बनु नदीर कर को जा था, ये दूसरा कबीला, वो मदीना के एक 5 मील के दूर में था। तो वो कबीला जो है अब ये जंग में हार जाको मदीना के से असल निकाल दिया गया था उन लोगों को। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म दिए थे कि तुम यहाँ से खाली करके चले जाओ करके। तो वो लगा उनका घर बार पूरा, उनका जायदाद, उनके खेती बाड़ी सब छोड़ को लगा चले गए थे करने के बाद, राइट। तो वो हमें डिटेल से 2 बार देख दले, राइट। तो अभी बचा सो एक ही कबीला कौन सा बनु कुरैजा, वो अभी भी है। लेकिन मदीना के एक थोड़े दूर में है करने की बात हो। ओके। लेकिन वो लोगों को अभी तक उन लोगों से क्या भी हुआ नहीं, लेकिन आगे जाके उन लोगों को भी जंग होता। तो ये जो दूसरा कबीला बनु नदीर को निकाल दिया गया था कहना, तो पहले इसके पहले और एक कबीला जो था बनु कैनुका कर को, उसके बारे में हमें जिक्र नहीं करे, कई को तो मौका नहीं मिला। लेकिन हकीकत में क्या चला था तो जो पहला कबीला था जो मदीना के अंदर जो था बनु कैनुका कर को, उन लोगों को जंगे बदर के बाद ही उन लोगों को भी ऐसा ही निकाल दिया गया था। वो भी एक वो जंग चली, जंग कुछ भी नहीं थी वहां पे, खाली हुक्म दिया गया था उन लोगों को निकल जाओगे। तो वो लगा जो है डर को निकल गया करने के बाद। ये कब चला था? ये पहले चला था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना को आए सो एक 2 साल, 2 ढाई साल में जंग बदर के बाद वो वाकया चला था। वो क्या है कहते सो आज वो क्या चला था कहते सो थोड़ी देर के बाद वो भी जिक्र करता हूँ इंशाल्लाह। लेकिन जस्ट एक समरी देता हूँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना को आए, ये यहूदियों के 3 कबीले थे। 3 कबीले में से अभी 2 कबीले चले गए मदीना छोड़ को। ओके। तो ये बनु नदीर की जंग के जरिए से दूसरा कबीला भी चले गया करने के बाद। अब जंग के बाद क्या हुआ था कहते सो हमें वो भी देखे थे। क्या हुआ था जंग के बाद कि कितना बहुत सारा बूटी मिली थी, राइट। कई बोले तो यहूदियां जो है बहुत ही मालदार लोग थे। कौन? ये बनु नदीर के लोग। यहूदियों का खूबी जो है कि उन लोग जो है सूद से माल कमाते हैं। और उन लोगों को बहुत होशियार पढ़े लिखे लोग भी बहुत रहते थे यहूदियों में, जब भी थे अब भी हैं, हमेशा उन लोगों का कौम जो है ये मामले में बहुत खूबी रखता। पैसे सूद के जरिए से कमाते हैं, तो उन लोगों को हलाल हराम का तस्वरता नहीं। तो जो है अच्छा खासा पैसा कमा को, उन लोगों का स्किल्स भी अच्छे रहते थे खेती बाड़ी के। तो बड़े बड़े झाड़ा को से खजूर के झाड़ा जो है मदीना में लगा उगा को उनसे खेती बाड़ी करते सो, और उसका फायदा बहुत उठाते सो, आमदनी बहुत आती सो उन लोगों को। तो जब इन लोगों का मदीना से भगा दिया गया था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या रूल रखे थे, कंडीशन क्या दिए थे कि तुम्हारे हर एक इंसान के एक ऊंट के ऊपर जितना आ सकता सामान है, वो सामान इस ले को जाने का। उसके बाद उसके ऊपर का पूरा सामान, तुम्हारा सोना या
पैसा हो या फर्नीचर हो या घर बार हो या नहीं तो तुम्हारे वेपन्स हो, तो हर चीज तुम्हें छोड़ कर चले आना। तो सब जो लोग छोड़ कर चले गए, तो बहुत सारा गनीमत एकदम बच गया था पहली बार। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस तरह से हम लास्ट सेशन में देखे थे कि पहले बार उनके जिंदगी में नबी बने बाद पहले बार उनका ऐसा आमदनी, बड़ी आमदनी कोसी का, तो ये कोसी बनु नदीर का गनीमत। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये आयत नाजिल होको अल्लाह अज़्ज़ व जल क्या फरमाए कि तिमें लोगा जो है क्या भी घोड़े दौड़ाए सो नहीं, क्या भी तलवार चलाए सो नहीं, तो उसके बाद से जो भी गनीमत आती है वो पूरी जो है अल्लाह और रसूल को जाती है। कहते सो आयत नाजिल कर को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये फरमा डालें कि ये गनीमत पूरी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाती है। और वहां से हांच नहीं सका, वोच नहीं सका, ये गनीमत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी किसे देना करते सो उसके बारे में आयता नाजिल हुए थे। तो वो आयता हमें देखे थे, राइट। क्या थे कि गनीमत किसको जाना, पहले मुहाजिरीन को जाना कर है, या पहले किसे, फुकरा को, क्या बोलते, आयत नंबर के स्क्रीन शेयर करता हूँ। तो किसे किसे जाना कर को है, जो जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो गरीब के रिश्तेदार, यतीमा जो रहते, जो गरीब आदमी रहते, जो जो क्या बोलते, जो नीडी ट्रैवलर जो सफर में सफर करते हैं, सो मुसाफिर रहते हैं, उन लोगों को पैसों की जरूरत रहे तो अटक जा रहते हैं ना, वैसे लोगों को, इन लोगों को सबको बांटो होते हैं। कई को बोले तो पैसा जो है हमेशा पैसे वालों करने से रह नहीं सका, सब लोगों में माशरे में फैलना कर को। तो गरीबान जो रहते हैं वो गरीबान से, गरीबी से थोड़ा ऊपर को आते, पैसे वाले जो है थोड़ा उन लोगों के पैसे, ज्यादा पैसे रहने का स्टेटस से थोड़ा बहुत नीचे को आते। तो एक माशरे में, एक सोसाइटी में, कम्युनिटी में एक बैलेंस कते से होता, कैला यकून दूलतम बैनल अगनिया मिनकुम, तो माल सब भी जो है खाली मालदारां करने से रह नहीं सका, सारे लोगों पे थोड़ा बैलेंस होना करके सोसाइटी, माल जो है सर्कुलेट होना करते सो इरादे से अल्लाह अज़्ज़ व जल ये फरमाते हैं कि साथ में आयत में कि इन लोगों को दो पूरी गनीमत, इन लोगों को, यतीमां को, मिस्कीनां को जो जरूरतमंदा है, और गरीब के रिश्तेदार हैं जो जरूरतमंदा है, सारे लोगों को देवो कर को बोले। और उसके बाद क्या बोले बोले तो अल्लाह अज़्ज़ व जल मुहाजिरां को भी दो। कौन मुहाजिरा, मुहाजिरां को तो कौन, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते मक्का छोड़ डाल को, उनका घर बार छोड़ डाल को, उनका व्यापार छोड़ डाल को, उनका खेती, उनका उनके जायदाद छोड़ डाल को, लगा मक्का छोड़ डाल को, फकीरान के जैसा ऑलमोस्ट मदीना को आए थे हिजरत कर को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को सपोर्ट करने के वास्ते, वो लोग हमको मुहाजिरान थे, राइट। तो वो मुहाजिरान को भी इसमें से हिस्सा है दो कर को अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ये आयत नाजिल करे थे, 8वीं आयत। तो उससे पता चलता से क्या होगा, तो खाली जरूरतमंदां को नहीं सका, ये मुहाजिरान को भी ये गनीमत में से हिस्सा जाता है घर को। उसके बाद क्या बोले अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल, इसमें से हिस्सा अंसार को भी है घर को बोले। अंसार का तो कौन, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में से, मक्का से मदीना को आने से पहले मदीना में रहे सो लोग इस्लाम को जो कबूल कर उनको दावत दी है, आओ रसूलुल्लाह हमारे पास आओ, हमें तुम्हारे को सपोर्ट करते कर को, लोग जान और माल से तुम्हारे को सपोर्ट करते हैं, आओ रसूलुल्लाह कर को जो इनवाइट करे वो लोगों को अंसार कर को बोलते हैं, राइट। तो उन लोगों के बात में, उन लोगों के बारे में 9वीं आयत नाजिल हुई थी जो हमें ऑलरेडी देख चुके हैं, लेकिन और एक बार देखेंगे। कहीं बोले तो ये आयत बहुत ही गहरी आयत है एकदम, इसमें बहुत इबरत है हम लोगों के वास्ते, खास करके मुसलमानों के करंट हालतों में, हमारे आपके हालतों के निजी हमारे हालतों के हिसाब से ये आयत तो बहुत ही इंपॉर्टेंट करने की बात, कई को तो बहुत बड़ा लेसन से टीच करते हैं इसमें अल्लाह अज़्ज़ व जल हमारे वास्ते, कई किसके जरिए से, ये अंसार कैसे थे कहते सो, तो अंसार, अंसार में भी इसमें हिस्सा है अगर को बोलते हैं ना को। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बोले कि देखो भाई अंसार को जाको एक प्रपोजल रखी, जो हमें ऑलरेडी लास्ट वीक में देखी, प्रपोजल रखी, क्या कर को प्रपोजल रखें, देखो भाई अब अल्लाह अज़्ज़ व जल के हिसाब से इसमें तुम्हारा भी हिस्सा है और मुहाजिरीन का भी हिस्सा है ये गनीमत में। मैं तुम्हारे को दो ऑप्शन देता हूँ, एक ऑप्शन क्या हो, तो तुम्हारा हिस्सा भी मैं मुहाजिरान को दे डालता हूँ। जो मुहाजिरान को आने का हिस्सा है वो लोगों को देता हूँ, और जो तुम्हारा हिस्सा है अंसार का हिस्सा, वो हिस्सा भी मैं वो लोगों को दे डालता हूँ। तो उससे क्या होता है, तो जब तक ये 3.5 साल से तुम्हारे घर में तुम्हारे घर में रहते हैं सो मुहाजिरान को उन लोगों का अपनी जिंदगी गुजारने का एक मौका मिलता, कहते सो वो एक प्रपोजल रही। नहीं बोले तो तुम्हारा तुम्हारे को मैं
तुम्हारे में बांटता हूँ, उलमा में बांटता हूँ, और मुहाजिरा जिस तरह से तुम्हारे घर में रहते हैं उस तरह से चीज कंटिन्यू हो जाता है अगर कोई प्रपोजल रखे। तो इसका बैकग्राउंड क्या हुआ ऑलरेडी हमें देख चुके हैं, जस्ट एक ब्रीफ रिवीजन में। मुहाजिरा जब मक्का से मदीना को आए थे, मक्का वाले मुसलमान जब मक्का से मदीना को हिजरत कर को आए थे, तो उन लोगों को कुछ भी नहीं था, घर नहीं था, कुछ आमदनी होने का सामान नहीं था, कोई जरिया नहीं था आमदनी आने का। तो न नौकरी थी, न बिजनेस था, कुछ भी नहीं था उन लोगों को। कई बोले तो वो लगा मक्का में क्या करते थे, व्यापार कर लेते थे। मक्का अगर तिसो क्या हो, मक्का में खेती बाड़ी का तिसो क्या भी रहती नहीं, खाली व्यापार का बिजनेस चलता सो, हाँ, आमदनी पूरा बिजनेस का। अब जब मक्का छोड़ कर आ गए, इन लोग आमदनी का जरिया नहीं था, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करे तो आते हैं को, मदीना का आते हैं को भाईचारा के हिसाब से हर एक अंसार के साथ एक मुहाजिर को भाई जैसा बना डाले। तो भाई जैसा बना डाले तो क्या होता है तो कि अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बोलेंगे तो इन्हें तुम्हारा भाई ने तुम्हारे घर में रहता, तुम्हारे साथ खाता पीता, और तुम्हारे साथ ही जो है जीता करते सो वो एक भाईचारा के जैसा एक बॉन्ड बने, जैसे मुहाजिरान को और अंसार को। तो अंसार जो है वो लगा वेलकम करे मुहाजिरान को, क्या कहते हम वेलकम करे सोच ना को उनके घर में ले जाकर रख लें, उनके घर में ले जाकर रख ले सोच ना को भाई हमारे खेती बाड़ी में हमारे जो खेता है वो खेता में से तुम्हारे को भी हमारे को तुम्हारे को भी हमें हिस्से देते खेता था कि तुम्हें खेती बाड़ी कर लो, अगर को प्रपोजल करें तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बोले को तो नहीं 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 वैसा नहीं, तुम्हारे घर में रख लो लोगों को, तुम्हारे घर में लोगों को रख लो, लेकिन खेती बाड़ी दिए तो लोगों को खेतियां दिए तो लोगों को खेती बाड़ी करना आता नहीं ना। कहीं बोले तो लगा महाजिरा मक्का में रहते रहे, मक्का में एकदम बंजर जमीन, वहां पे खेती बाड़ी करते सो क्या भी रहता नहीं है, लोगों को खेती बाड़ी कैसे करना करते सो वो तजुर्बा भी नहीं है, लोगों को आता नहीं। तो उसके से क्या करोगे तो तुम्हें तुम्हें तुम्हारा खेतियां तुम्हारे कने च रख लो, तुम्हारा खेतियां अंसार तुम्हारे कने च रख लो, तुम्हें खेती बाड़ी करो, और जो खेती बाड़ी में जो तुमने आमदनी आती है वो आमदनी में ये मुहाजिरों को भी तुम्हारे भाइयों को थोड़ा एक आधा हिस्सा दो अगर को बोले तो वो प्रपोजल को बहुत खुशी से अंसार जो है एक्सेप्ट कर ले। जब हिजरा शुरुआत में, राइट, शुरुआत में एक्सेप्ट कर ले को ये मुहाजिरान को जो मुहाजिर मुसलमान भाइयों को मक्का से आते हैं ना को खुशी से एक्सेप्ट कर ले को आको हमारे घर में रहो कर को बोल को रख ले को, उन लोगों को खाना पीना सुबह प्रोवाइड करे सो ना को उनका जो खेती बाड़ी में जो आमदनी आती है उसमें से एक आधा हिस्सा इन लोगों को देते थे फ्री ऑफ कास्ट। तो कितनी बड़ी कुर्बानी देखो अंसार की। तो ये कब तक चलता रहा ये, मदीना से मक्का से मदीना को आए, पहला साल दूसरा साल तीसरा साल 3.5 साल तक चलता रहा। कब तक, ये बनु नदीर की जंग तक, ये जंग हुए तक चलता रहा। 3.5 साल तक ये लोग इनके घर में रहते रहे, इन लोगों का खाना पीना होता रहा, इन लोगों का खेती बाड़ी में एक हिस्सा भी इन लोगों का आमदनी में आता रहा करने की बात। तो इसका जो है उन लोगों को दिलों में कुछ बुराजगी नहीं थी, किसको, अंसार को। क्या तो कितना अजीम तरीन बिहेवियर देखो, कितना कितनी बड़ी कुर्बानी, और कितना और खुशी से करते रहे लगा वो अल्लाह अज़्ज़ व जल उन लोगों से इतना इतना कबूल करेगा, तो उन लोगों के इस अदा को इतना पसंद करेगा तो आयत इतना नाजिल करे। आयत क्या कर को नाजिल करे, उन लोगों को तारीफ करते हुए नाजिल करे। वल्लज़ीन तबव्वउद-दार वल ईमान मिन क़ब्लिहिम युहिब्बून मन हाजर इलैहिम, युहिब्बून मन हाजर इलैहिम। लगा मोहब्बत करते, किससे मोहब्बत करते, जब मुहाजिर भाइयों से मोहब्बत करते। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल आयत नाजिल कर को बोलते हैं कि ये लोग इनके मुहाजिर भाइयों को मोहब्बत करते हैं। तो कंट्री देखो हमारे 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 दिल्ला कैसे है, वो लोग के दिल्ला कैसे थे। कौन तो ब्याह को हमारे घर में रहते हैं तो हमें क्या तो बेचैन फील होते हैं। ये लोग देखो पूरा एंटायरली ऑपोजिट, आओ हमारे साथ रहो, लोग मोहब्बत है, मोहब्बत करे सोच ना को, उन लोगों को खाना पानी प्रोवाइड करे सोच ना को, उनका जो आमदनी है, ये लोग काम करे नहीं तो भी इन लोगों को जो मेहनत करे सो आमदनी है, वो आमदनी में से एक आधा हिस्सा दिया दे को रखते थे। ऐसा एक दिन नहीं, 2 दिन नहीं, एक महीना नहीं, 2 महीना नहीं, एक साल नहीं, 2 साल नहीं, 3.5 साल तक वो लगा ऐसा करते थे। और वो लगा उफ तक भी बोले नहीं, और वो लोगों को कुछ फर्क भी पड़ा नहीं। कितना अजीम तरीन दिल देखो उन लोगों का, कितना बड़ा दिल देखो। तो हिब्बून मन हाजर इलैहिम, मोहब्बत करते हैं लोग इनके मुहाजिर भाइयों को। वला तजिदून फी सुदूरिहिम हाजतम मिम्मा ऊतू व युक्सिरून अला अनफुसिहिम। और उनके दिलों में, उनके वास्ते, उनके दिलों में क्या भी नहीं है, क्या अगर को हमारे को भी एक हिस्सा आना है गनीमत से,
మాకు కూడా కావాలండి. हमें हमें कब से लोगों को पालते हैं घर में बैठ को, लोग खा देते नहीं हमारे को। अब तुम्हें गनीमत का आ गया तो अब गनीमत में सब भी लोगों को चिल्लाता है हमारे को भी देना हिस्सा, कहते सो वैसा नहीं है लोगों के दिल में। वो अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल आयत में नाजिल करके बोलते हैं, दे डोंट हैव एनी डिजायर वला यजिदूना फी सुदूरिहिम, उनके दिल में असल क्या भी वो डिजायर नहीं है क्या कर को ये गनीमत में हमारे को भी हिस्सा आना कर को। हालांकि उनका डिजायर क्या है तो अरे रे रे वो गनीमत में से ज्यादा हिस्सा ये लोगों को गया तो अच्छा रहता, कहते सो वो लगा प्रेफरेंस देते से इन लोगों को, प्रेफरेंस। वला यजिदून फी सुदूरिहिम हाजतम मिम्मा ऊतू व युसिरून अला अनफुसिहिम वलौ कान बिहिम खसासा, खसासा का तो उन लोगों को प्रेफरेंस देते सो का तो इन लोगों को ज्यादा खसासा का तो ज्यादा जरूरतमंद है तो भी इन लोगों को भी माल की जरूरत थी। माल की किस आदमी को जरूरत रहती नहीं बोलो आजकल। ये पॉइंट समझने में उतना मुश्किल नहीं होना चाहिए। कई को बोले तो सबसे ज्यादा माल से तड़पता था सो पैसा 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 अगर तड़पता था सो कौन, पैसे वाला। सबसे ज्यादा जरूरत पैसा की रहती है तो किससे, पैसे वाले को। ये बात समझने में हमने प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। कई बोले तो हमने उतना तजुर्बा तो जिंदगी में आ गया। तो ये लोग ने पापा क्या भी ज्यादा रहता नहीं सो थोड़ा बहुत खेती बाड़ी कर कमा लेते सो लगा अनुसार। तो जरूरतमंदा में वो लगा भी जरूरतमंदा थे। हाँ वल्लह कहा ना भी हम खसास, लेकिन उनको जरूरत रही तो भी ये लोग इन लोगों को प्रेफरेंस देते थे। किन लोगों को, मुहाजिर भाइयों को। या रसूल अल्लाह तुम्हें ये लोगों को दो गनीमत, पूरी गनीमत हमारा हिस्सा भी ये लोगों को दे लो, हमारा हिस्सा भी ये लोगों को दिए सोच ना को या रसूल अल्लाह। हमें इसके बाद भी तुम्हें अगर हमारे आमदनी में से आधा आधा हिस्सा इन लोगों को दो कर को बोले तो हम ना देने में क्या प्रॉब्लम नहीं है या रसूल अल्लाह अगर को बोले का तो कितना असल लगा क्रॉस कर डाले असल कोसा। वो एक भाईचारा कहते सो, वो एक दिल कहते सो, एक बड़ा दिल कहते सो, वो चीज को लगा क्रॉस कर डाले असल कहाँ तक चले गए को तो हमारे कने नहीं है तो भी परवाह नहीं, ये लोगों को दो, ये लोगों को दो कहते सो। अल्लाह अज़्ज़ व जल की आधा इतनी पसंद आ गई कि आयत इतना नाजिल करेगा नहीं बात कि ये लोग जो है इनसे भी ज्यादा प्रेफरेंस वो लोगों को देते हैं कहते कर को बोल को का तो ये बोले टेम्पो हमें लास्ट वीक ऐसे ये आयत हम बोले टेम्पो एक हदीस भी जिक्र करा था कि एक वाकया चला था जहाँ पे जाबिर बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह अन्हु उनके घर में एक उनका ने खाना नहीं है तो भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जरूरतमंद को कौन तो भी खाना खिला सकते क्या करो बोले तो कौन भी नहीं है तो जाबिर बिन अब्दुल्ला को उनका उनको घर को ले लग जाकर उनका ने खाना नहीं है तो भी उनके बच्चा के वास्ते खाना रहा तो उनके बच्चा को खाना खिला ही नहीं सका, उनके बच्चा को सुला डाल को बहाने से ये लोग जो है उनके मेहमान के साथ बैठ को खाना खाते टाइम पे बत्ती बुझा डाल को ये लोग खाना खाने की एक्टिंग कर को वैसा गेस्ट को उनके मेहमान को खाना खिला को भेजे थे। तो इन लोगों का ने खाना खाना पानी नहीं रहा तो भी ये लोग खाना पानी नहीं पिए नहीं सका, खा नहीं सका। इनके मैं जरूरतमंदों को खाना खिलाते थे, उतना आला दर्जे के लोग थे लोग। तो उन लोगों का जिक्र करते हुए आयत नाजिल हुई थी कि ये लोग देख इन लोग ये आयत नाजिल हुई थी कि अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल आयत में क्या बोले कि इन लोगों को जरूरत ज्यादा रही तो भी इन लोग जो है इनकी जरूरत को दबा लगो उन लोगों की जरूरत पूरी करते थे, किन लोगों की, मुहाजिरों की। तो वैसा वैसे लोग आए लोग उन लोगों को भी हिस्सा है कर को ये आयत में अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल मदीना वालों के बारे में, अंसार के बारे में इतनी तारीफ करते हुए, इतनी तारीफ करते हुए आयत नाजिल कर को ये आयत में आखिरी से ये आयत आखिरी में कैसा खत्म करेगा तो वमन युक़ शुह्ह नफ्सिही फउलाइका हुमुल मुफ्लिहून। जो अपने दिलों की तंगी से बचेगा, दो अपने दिलों से की तंगी से अपने आप को बचाएगा उन्हें जो है कामयाब होगा। कहते सो ये आयत खत्म करे, आयत ये आखिरी का हिस्सा आयत में इस तरह से बोल को खत्म करे कहते सो हमने यहाँ मालूम होता है। तो इससे पता चलता सो क्या अंश जो है कैसे थे कहते सो हमें ये आयत के आखिरी हिस्से के बारे में हमें थोड़ी डिटेल से जाएंगे। बट जस्ट ये अंसार के बारे में और एक दो तीन बातें बोलता हूँ जिस तरह से मैं लास्ट वीक में ऑलरेडी देखे थे, लेकिन ये टॉपिक इतना टॉपिक इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये अंसार का और ब्रदरहुड का, भाईचारे का, कि और एक बार रिपीट करना चाहता हूँ। तो बेसिकली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये भाईचारा करे थे इन लोगों को, इन मुहाजिरों को, अंसार को, तो इन लोगों को अल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ट्रेन भी करे थे क्या करोगे तो कि देखो भाईचारा करते सो कैसा रहता करते सो, भाईचारा करते सो कैसा रहता करते सो, ट्रेनिंग भी हदीसों के जरिए से बोलते सो। एट द सेम टाइम जो है
قرآن میں بھی جو ہے آیت نازل ہوتے سو، جیسے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا ہر ایک سٹیج میں ایک رقم کا نصیحت انسانوں کو مطلب مسلمانوں کو ملتی سو، کیا ایک ٹائم پہ کیا شروعات میں کیا اصل غیبت نہیں کرنا اگر کو آیت نازل ہوئی تھی، رائٹ؟ غیبت کرے تو کیا ہوتا؟ یہ تو آپ اب جب غیبت آئے سب بھی چلتے رہتے آپس میں محبت کو مارتی سو چیز غیبت، اگر ایک انسان کو دوسرے انسان کے بارے میں میرے بارے میں انہیں جا کو غیبت کرتا ہے اگر کو معلوم ہے تو وہ آدمی کو کیسے پسند کر سکتا ہے ایک انسان ہے؟ تو آپس میں بھائی چارہ کو مارنے کی چیز کیا غیبت ہے؟ تو قرآن جب آیتہ نازل کرتے سے کہتے ہیں غیبت کرنے کو نہیں، غیبت کرے تو جو ہے ایک مسلمان کا گوشت کھائے جیسا، بھائی مسلمان بھائی کا گوشت کھائے جیسا مت کرو غیبت، کہتے سے اس طرح کے یہ نازل ہوتے تھے آیتہ، تو ٹریننگ ملتی سب لوگوں کو، کون لوگوں کو؟ مسلمانوں کو، کہتے سے بھائی چارہ کا، تو جب تک یہ لوگوں کا اصل بھائی چارہ کہتے سے کیا بھی مان لیں لوگوں کو، تو ایک دم یہ لوگ اپنے آپ سے سیکھے سو نہیں، اللہ عز و جل ان کے دل میں ڈالے سو ہے، اللہ عز و جل ان لوگوں کے دل میں ڈالے سے کیسا ڈالے؟ دل قرآن کے ذریعے سے، قرآن جب ان لوگوں کے دلوں میں اترا، ان لوگوں اندر سے بدلا ڈالا، بدلا ڈال کو اصل بھائی چارہ کہتے سو ایک ڈیفینیشن کیا کہ ان لوگوں کو سمجھ میں آیا۔ قرآن اتنے ایون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حدیث ہیں، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو بیان کرتے تھے، جیسے کہ حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمائے کہ تمہیں ایمان جب تک نہیں لائے جب تک تمہارے بھائی کے واسطے وہ پسند نہیں کرتے جب تم اپنے آپ کے واسطے پسند کرتے ہیں۔ none of you have believed until you love for your brother what you love for yourself، یہ صحیح البخاری اینڈ مسلم کی روایت، بہت ہی آتھینٹک حدیث ہے، بہت بخاری اور مسلم کی روایت بہت ہی آتھینٹک ہے۔ اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمائے بولا تھا، انس ابن مالک رضی اللہ عنہ کی روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمائے کہ تو تمہیں ننافی بلی تمہیں ایمان نہیں لائے، تمہیں ایمان نئے والے نہیں ہو سکتے تمہیں کب تک؟ جب تک تمہیں تمہارے بھائی کے واسطے جو چیز پسند وہ چیز پسند نہیں کرتے جو اپنے واسطے پسند کرتے ہیں۔ تو اس کا مطلب کیا؟ اگر تمہیں اپنے آپ کے واسطے ایک کار رہنا، مجھے کار رہی تو کتسو اگر پسند کرتے ہیں تمہیں خواہش کرتے ہیں تمہیں اسی طرح کا خواہش تمہارے بھائی کے واسطے بھی آنا ہو، مسلمان بھائی کے واسطے، مسلمان بھائی ارے اسے بھی کار رہا تو اچھا رہتا، میرے بھائی کو بھی کار رہا تو اچھا رہتا، اور مجھے ایک اچھا مہنگا کپڑا پہنتا ہوں، ارے میں اس نہیں میرے بھائی بھی مہنگا کپڑا پہنا تو اچھا رہتا، میں ایک اچھے گھر میں رہتا ہوں، ارے میرے بھائی کو بھی ایک اچھا گھر رہا تو اچھا رہتا۔ جب تک اس طرح کا ایٹیٹیوڈ ہمارے دل میں نہیں آتا، ایمان والے ہوئے جیسا نہیں کر کو ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آتھینٹک حدیث میں فرماتے ہیں، آتھینٹک حدیث میں فرماتے ہیں۔ تو اس میں یہ ایک حدیث میں کتنا بڑا ٹریننگ ہے، دیکھو کہ تو تمہارے نفس کے خواہشات کو مارو، کہ تو یہ ایک گھنا، ایک حسد کا تو چیز اتنی بری چیز ہے، اتنی بری چیز ہے کہ انسان کو اصل ایمان سے روک ڈالتی ہے، کہتے ہیں کہ تو اب ہمارے بھائی کو، مسلمان بھائی کو، چاہے وہ خون کا رشتہ ہو یا خون کا رشتہ نہیں ہو، اور اس کے بارے میں اچھا ہونا نہ کر کو ہمارے کو ہمیں نہیں اگر ہمیں اچھا نہیں ہونا اگر کو کب ہوتا رہتا ہمارے دل میں، اسے کہاں اچھی گاڑی مل جاتی کی کہتے سو ٹینشن کا اسے کہاں اچھا گھر مل جاتا کی کہتے سو ٹینشن کا رہتا تو جلسی کی وجہ سے، حسد کے وجہ سے، حسد کی وجہ سے، رائٹ؟ لیکن اللہ عز و جل، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ تمہارا ایمان پختہ نہیں ہے جب تک تمہیں اس طرح کا محبت نہیں رکھتے ایک دوسرے کا سے، تو ایڈو لوگوں کو ٹریننگ ملتی سو، کن لوگوں کو؟ رسول صحابہ اکرام کو، کس کے ذریعے سے ملتی سو؟ یہ اس کے قرآن کے ذریعے سے، حدیثوں کے ذریعے سے ملتی سو، تو اسی لیے جو ہے وہ لگا اپنے آپ پہ محنت کرتے سو، اور اور اسی لیے جو ہے وہ نہ کو لاگ محبت کرے سوچ نہ کو یہ حسد کے اوپر قابو پائے سوچ نہ کو اپنے دلوں کی تنگی کے اوپر بھی یہ لوگ قابو پائے تھے۔ دلوں کی تنگی کا تو کیا؟ دل کی تنگی، وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، جو اپنے دلوں کی تنگی سے بچے گا انہیں جو ہے کامیاب ہوگا کر کو بولتے ہیں اللہ عز و جل آخری آیت میں، یا آیت کے آخری کے حصے میں۔ یہ دلوں کی تنگی کا تو کیا؟ تو ایک دوسرے سے حسد کرنا نہیں، اور ایک بھی کیا ہوگا تو یہ بخل، یعنی کہ اس کا کنجوسی، اسٹنجینس، اسٹنجینس یہ بھی ایک دلوں کی تنگی کا ایک حصہ ہے۔ تو بھائی کون ہے آگ ہوتا ہے مسلمان بھائی آگ کو پوچھتا ہے، ارے بھائی ضرورت ہے پوری کرو گے تو تمہارا دل اگر تنگ ہے، تمہارے میں یہ جو کیا بولتے ہیں یہ کنجوسی پنا ہے، یہ ایک چھوٹا دل پنا ہے، ایک مائزرلینس ہے، تو تمہیں کئیوں کرنے گئے وہ مدد اسے
اور مدد کرے تو بھی تمہیں بہت کم کرتے ہیں. تو یہ جو اسٹنجینس ہے یہ بھی ایک دل کی تنگی کا ایک حصہ کا نہیں ہوا تھا. حسد بھی جو ہے یہ اس میں سے چاہتا، یہ دلوں کی تنگی پنا میں سے چاہتا ہے. اسٹنجینس یہ جو کنجوسی پنا ہے، یہ بھی جو ہے دل کی تنگی میں سے چاہتا ہے کرنے کی بات. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمائے تھے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمائے تھے؟ اسکرین پہ دکھاتا ہوں، دیکھو. یہ صحیح مسلم کی روایت، صحیح مسلم کی روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمائے تھے کہ تمہارے کو جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کا حدیث کے حساب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمائے بولتے ہو، ایک اسٹنجینس جو ہے ڈسٹرائڈ دوز ہو بفور، تمہارے پہلے کے قوموں کو برباد کری سو چیز کیا بولے تو بخل کر کو بولے. بخل کا تو کیا، یہ کنجوسی پنا. کنجوسی پنا جو ہے پہلے کے قوموں کو برباد کری، کئی کو برباد کری. یہ کنجوسی پنا، یہ بخل کا تو چیز، اسٹنجینس کا تو چیز یہ خاموش بیٹھتی نہیں ہے. ایک انسان میں اگر یہ بیماری ہے، یہ کنجوسی پنا کی بیماری، یہ دل چھوٹا ہے سو بیماری ہے، تو وہ خاموش بیٹھتا نہیں. وہ ایک دیٹ لیڈس ٹو سم تھنگ ایلس کا، تو وہ ایک چیز کو ذریعہ بنتا. کیا وہ اور ایک چیز؟ ایک دوسرے کے واسطے لڑ لینا. ایک دوسرے کے واسطے لڑ لینا اور حلال حرام میں نہیں سکا کا، یہ نہیں سکا انسان کمانے لگنا حرام کے ذریعے سے. ارے بھائی یہ اس کے ایسے دیکھو، جو بھی پیسے والے رہتے ہیں، پیسے والے رہتے ہیں وہ لانگ فرق پڑتا نہیں پیسہ کیسا آتا ہے کہتے سو، خالی ایک ہی چھوڑنا پیسہ ہونا. اور تو وہ کئی کو بولے تو جب انسان دل میں وہ تنگی آ جاتی، چھوٹا دوسرے کو دینے کا کہتے سو انہیں عمل نہیں کرتا رہتا، وہ پریکٹس نہیں کرتا، وہ اسے گریڈ کی طرف لے لے چل جاتا. گریڈ کی طرف لے لے چل جا کو، حیوانیت کی طرف لے لے چل جا کو. کیا کرتا کہ تو دوسرے کا مال بھی ہڑپنے کی کوشش کرتا، دوسرے کا مال بھی ہڑپنے کی کوشش کرتا، اتنا دور تک چلے جاتا کہ اس کے واسطے انہیں وہ خون خرابہ بھی کرنے کے واسطے تیار ہو جاتا. وہ چیز حدیث میں اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پہلے کے قوموں کو برباد کری سو چیز جو ہے وہ بخل ہے. بخل ہے، کنجوسی پنا ہے. پہلے کے قوموں کو برباد کری. کیسا برباد کری کہ ایز از انسائٹڈ دم ٹو شیڈ بلڈ، وہ ایک دوسرے کے خون خرابہ کرنے پہ چلے تھے. کئی کو بولے تھے اس کے وجہ سے، بخل کے وجہ سے، کنجوسی پنا کی وجہ سے، دل چھوٹا رہنے کی وجہ سے. ایٹ دا سیم ٹائم کیا کرے گا تو لگا یہ لافل ان لافل کا، تو یہ حلال حرام کا تو وہ چیز لوگوں کی زندگی میں رہی نہیں. پیسہ کیسا کیے گا کمانا، بائی ہک کر بائی کرک، کیسا کیا کمانا ٹیڑے طریقے سے ہو، نہیں تو حلال کے طریقے سے کیسے کیا کمانا سو چلو کتے سو. وہ ایک زندگی ویسا ان لوگوں کے زندگی ویسے ہو جائے، کئی کو ویسا ہوگی بخل کی وجہ سے. تو بخل کا تو بیماری ہے، کنجوس ایک بیماری کہاں سے آتی ہے؟ دلوں کی تنگی سے آتی. تو اس کے اوپر قابو پایا سو آدمی جو ہے اولئک هم المفلحون، کامیاب ہوتا. اگر کوئی آیت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تو کتنا بہترین ٹریننگ دیکھو ہوتی رہی سو صحابہ اکرام کی. اتنا بہترین ٹریننگ کہ دیکھو بھائی تم لوگ کامیاب ہونا کا تو تمہیں وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ، تمہارے اس نفس کے جو خواہشات ہے، یہ جو تنگی پنا ہے، یہ چھوٹا دل پنا ہے، یہ بخل ہے، یہ جو حسد ہے، اس کے اوپر جو قابو پایا انہیں جو ہے انہیں کامیاب ہوئیں گا. نہیں بولے تو پہلے کے قوموں کے جیسا تمہیں بھی جو ہے اس راستے پر چلتے کہ ایک دوسرے کے واسطے خون خرابہ بھی کرنے کے واسطے تیار ہو جاتے ہیں اور حلال حرام کرانا اگر نہیں سکا کہا تو ویسا کمانے لگتے ہیں. آج کل یہ آیت میں ہمارے کو، یہ آیت میں ہمارا کتنے کی عبرت ہے. آج کل کے نجی کی زندگی میں دیکھو ہمیں کتنے کتنے حادثے نہیں ہوتے اس دلوں کی تنگی کی وجہ سے. یو نو ہمیں دیکھتے دیکھو نارملی دلوں کی تنگی کیا، یہاں کس کے بارے میں بات ہوتی ہے؟ مسلمان بھائی کے بارے میں بات ہوتی ہے. کتوں اس سے تمہارا خون کا رشتہ ہو نہیں رہو، خون کا رشتہ تمہارے سے اس سے خاص بھائی ہو نہیں ہو فرق نہیں پڑتا، لیکن خالی مسلمان ہے اس کے بارے میں دلوں کی تنگی مت رکھو اگر وہ ہے. لیکن آج کل نجی زندگی دیکھتے تو کیا ہو، یہ بھائی دوسرے بھائی کو دیکھ کو انہیں اچھا پڑتا ہے تو انہیں دیکھ سکتا نہیں، یہ ایک بہن دوسرے بہن انہیں اچھا پڑتی ہے تو اسے دیکھ سکتی نہیں. ان دلوں میں ایک دم تنگی، اما میرے بہن کا نے یہ آ گیا کہ تو اسے بیچے نہیں، ارے میرے بھائی کا نے وہ آ گیا کہ تو یہ بھائی بیچے نہیں. اور جب خاص کر کے دکھنے میں آتا سو کب کا تو جب یہ انہیریٹنس، جب جائیداد تقسیم ہوتی رہتی تک جائیداد کتنے لڑائی جھگڑے ہوتے سو، تھوڑے جگہ تو خون خرابے بھی ہوتے. ہمیں اسٹوریاں سننے کو ملتا جائیداد میں حصے کے واسطے انہیں اس کو مار ڈالا، انہیں اس کو مار ڈالا. ایسا بھی کہاں سے آئے یہ دلوں کی تنگی کی وجہ سے.
کہ تو غلام کو پیسے کی ضرورت ہے کر کو ایک دوسرے سے مارتے نہ ہے کہ تو اس میں معلوم ہے، دیکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث فرمائے ہیں کہ پہلے کے قوم برباد ہوئے سے دلوں کی تنگی کی وجہ سے ایک دوسرے سے خون خرابات تک چلے گئے کر کو بولتے، مطلب کہ وہ آج بھی ہم دیکھنے کو ملتا ہے، کتنے لوگ پیسے کے واسطے ایک بھائی دوسرے بھائی کو مارے سے ہمیں قصے ادھر کہانیاں ادھر ادھر سنتے رہتے نا، یہ سب بھی کہاں سے آیا؟ یہ سب بھی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو حدیث میں فرمائے کہ دلوں کی تنگی کی وجہ سے، تو ہم لوگ انسان کو، ہم لوگ عام لوگوں کو چاہیے کہ نمبر ون، یہ دلوں کی تنگی دو چیزوں کی وجہ، ایک آپ کو کیا ہو، حسد کی وجہ سے، تو ہمیں ہمارا دل میں ایسا عمل کرنے کی کوشش کرنا، ایسا ہمیں دل کو پریکٹس کرنے کی کوشش کرنا کہ ہمارے بھائی کو کچھ ہوا، اچھا ہوا تو ہمیں بھی خوش ہونا اس کے واسطے، ہمارا بھائی کچھ تو بھی اچھی گاڑی خریدا ہمیں بھی اسے خوش ہونا، چاہے وہ انہیں خون میں ہمارا خون کا رشتہ دار ہو، خاص بھائی ہو، یا غیر غیر خاص بھائی ہو، یعنی کہ ہم دوسرا مسلمان بھائی ہو، انہیں اچھا پڑا، اسے کیا تو پیسہ ملا، کیا تو گھر ملا، نہیں تو اسے کامیابی ہوئی، کچھ تو بھی اچھا ہوا تو ہمیں بھی دل میں خوش ہونا، یہ اس سے کیا ہوتا ہے تو ہمیں دلوں کی تنگی کے آدھے حصے کو ہمیں قابو پائے جیسا ہمیں بھائی نے ایک بھان یا کوئی بھی رشتہ دار دل مسلمان ہے، اگر کچھ اچھا ہوا اسے تو ہمیں بھی وہ دل میں خوشی لا لینا، محنت کرنا ہمارے دل کے اوپر، ایٹ دا سیم ٹائم یہ دلوں کی تنگی کا دوسرا حصہ کیا ہو، یہ بخل، یہ کنجوسی پنا، یہ جو کم دینا کا سو ویسا نہیں، اس کے اوپر بھی قابو پاکو، ہمیں دوسرے نے ہم کو زیادہ دینے کی کوشش کرنا، سبحان اللہ، یہ دل کا تنگی کا سو کیسا معلوم، یہ دل بڑا کب ہوتا، جب دل کب بڑا ہوتا، ہمیں سمپل بھاشا میں بولنا بولے تو دل بڑا کب ہوتا ہے کہ انسان کا دل بڑا کیسا، کیا پیدا ہوتا ہے نا کچھ کا دل ایک دم بڑا ہو جاتا ہے کیا، وہ نہیں، دل بڑا کب ہوتا، جب دل کو ہمیں کھینچنے لگتے، جب بڑا ہوتا دل، سیم ہمیں کیسا کیسا دل کو کھینچنا کا تو کیا ہو، بڑا کرنا کا تو کیا ہو، دل کو بڑا کرنا کا تو سے فار ایگزامپل ایک ایک انسان روز غریبوں کو پیسے دیتا ہے، کیا کتنا دیتا ہے، اس کی حیثیت کے حساب سے روز 5 روپے دیتا ہے، مثال کے طور پہ بولتا ہوں، روز ایک 5 روپے غریبوں کو دینے کی عادت ہے اس کا، اور وہ عادت انہیں کثرت سے کرتا ہے، کثرت سے کرتا ہے، روز 5 روپے 5 روپے 5 روپے دے لیتا چاہتا ہے غریبوں کو، تو دل اس کا ایک اسٹیج ایسا آ جاتا ہے تھوڑے ٹائموں کے بعد، چاہے وہ 1 مہینہ 2 مہینہ 3 مہینہ کتنے بھی مہینوں کے بعد، اس کا دل ہی اسے بولتا ہے بھائی 5 روپے بہت کم دیتا ہوں بھائی، میں 5 روپے، میں 10 روپے دے سکتا ہوں، میرے کنے قابلیت ہے، میرے کو اللہ دیا سو ہے، میں کر کو انہیں روز اب 10 روپے دینا اسٹارٹ کرتا، 10 روپے دینا اسٹارٹ کرتا، ویسے 10 10 10 10 دے رہے، تھوڑے مہینے کے بعد اسے 20 روپے دینا کواتا اسے کا، تو کیا ہوتا ہے پروسیس میں دل کو انہیں کھینچ لیتا چل جاتا ہے، تو ویسا دل بڑا ہوتا، دل بڑا ہونے کا پروسیس ہی کہ جو انسان کثرت سے انہیں محنت کرتا کہ اسے دل بڑا کرنے میں، وہ دل اور بڑا ہوتا جاتا تھا، اور اللہ عز و جل اسے دیتا جاتا تھا، تو کیسا یہ آسمان کا مثال دیا تھا اس کے پہلے میں، لاسٹ ویک بھی ہمیں دیکھے تھے حدیث، کیا یہ دل زیادہ خیرات کرنے والا یا دل بڑا کرنے والا کا، اس کا مثال کیسا، تو آسمان کے جیسا، آسمان کیا ہے، بارش دیتا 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 جاتا تھا، کبھی بھی یہ نہیں سوچتا بارش آسمان ہے یار بھائی میرے بادل کہاں ختم ہو جاتے ہیں گھر کو، تو ان لوگ لیکن ویسا دیتا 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 جاتا رہا، تو کیا ہوتا، بادل آتے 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 جاتے تھے، رائٹ، بادل بنتے رہتے آتے رہتے، تو ایک دینے والا کا انسان کا مثال ایسا ہے آسمان کے جیسا، انہیں جتنا زیادہ دیتا تھا اتنا زیادہ اس کا نہیں آتا رہتا، یہ رسول یا اللہ عز و جل کا یہ ہے، یہ سنت ہے، کس کو دیتے گا تو جو زیادہ دیتے رہتے ان لوگوں کو دیتے، اس کیسے دیکھو جو بھی انٹرپرینورس ہے آج کل، بڑے بڑے کمپنیاں والے ہیں، جو ٹاٹا ہو یا برلا ہو یا نہیں تو وپرو ہو، نہیں بولے تو یہ بل گیٹس مائکروسافٹ والا، یہ لوگوں کا دیکھے تو جا کو کتنے بڑے ڈونرس والوں، کتنا زیادہ یہ لوگ دنیا کے سب سے رئیس لوگوں میں سے آتے ہیں، ان لوگوں کے نا یہ نامہ جو بھی بولے میں، ان لوگ سب سے جو بھی بڑے بڑے انٹرپرینورس لوگ جتنا لوگ کماتے اس حساب سے لوگ دیتے بھی ہے، اتنا چیریٹی کرتے، اتنا پیسہ لوگ چیریٹی میں ڈالتے ہیں، سبحان اللہ، اس کے ایسے اللہ عز و جل بھی جو ہے یہ اللہ عز و جل کی سنت ہے، جو لوگ زیادہ دیتے رہتے ہیں ان لوگوں کے پاس زیادہ آتا رہتا، جس سے کہ صحابہ اکرام میں بھی وہ آدمی کا نہیں بات ہے،
تو دلوں کی تنگی کے اوپر جو کامیاب، جو دلوں کی تنگی کے اوپر جو قابو پایا، دلوں کی تنگی سے جو بچتا، وہ انسان کامیاب ہوا کہتے سو مطلب کو یہ لگا سمجھی، وہ سمجھنے کی وجہ سے چلو گا کیا کریں کہ تو جب مہاجر بھائیاں محمد مکہ سے جب آئیں، ان لوگوں کو محبت کر کو اپنے گھر میں سوچ رکھے، سوچنا کو اپنا کھانا پانی ان لوگوں سے بانٹ لے، سوچنا کو ان کی آمدنی بھی ان لوگوں سے بانٹ لیا۔ اور جب غنیمت لینے کا موقع آیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ لوگ یہ بولے، یا رسول اللہ غنیمت ہمارے کو نہیں، ان لوگوں کو دو، ان لوگوں کو دو، اور وہ نہ کو ہمارے آمدنی میں سے اور ہمارا حصہ ہونا کا تو بھی ہمیں دیتے ہیں کہتے سو۔ اس طرح کا یہ لوگ یہ کرے کرنے بات، اور یہ ادا اللہ عز و جل کو اتنی پسند آئی، اتنی پسند آئی کہ اللہ عز و جل ان لوگوں کے بارے میں آیت نازل کرے گا نہیں بات۔ اوکے، تو یہ لوگ مہاجر بھائیاں، انصار بھائیاں اتنا نیکیاں کماتے ہیں، اتنا نیکیاں کماتے ہیں، تو مہاجر بھائیوں کو مہاجر بھائیوں ایک دم پریشانی اسٹارٹ ہو گئی، یا رسول اللہ سارے نیکیاں لوگ لے لیتے ہیں نا، ہمارے ہاستے کیا، ہمیں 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 کیا کرتے نہیں نا، ہم لوگ کیا کر سکتے نہیں، ہم لوگ ہجرت کر کو کریکٹ چاہیے، لیکن آ کو یہ لوگوں کے گھر میں بیٹھ گئی، یہ لوگوں کا کھانا پانی بھی، یہ لوگوں کا کھانا پانی بھی کھاتے ہی پیتے ہیں، یہ لوگ جو آمدنی کرتے ہیں کھیتی باڑی میں محنت کر کو، ان لوگوں میں سے ہمارے کو فری سے پیسہ آ جاتا ہے، ہمیں لوگ کیا کرتے نہیں نیکیاں، یہ لوگ آگے کی اجال اٹھے تو نیکیاں کرتے ہیں، نیکیاں پورے کہاں یہ لوگ لے لے کے چلے جاتے ہیں، کیا یا رسول اللہ کر کو بولے تھے کون، مہاجرین کو بولے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، ہمارے کو کیا بھی نیکیاں نہیں، پورے نیکیاں یہ لوگوں کو چل جاتے ہیں کر کو بولے تھے تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا بولے کو تو نیکیاں تمہار کو بھی ملتی ہیں، تمہار کو بھی نیکی ملتی، تمہار کو بھی اجر ملتا، تمہار کو بھی ریوارڈ ملتا، تب جب تمہیں لوگوں کو شکر ادا کرتے، لوگوں کو شکر ادا کر کے لوگوں کے واسطے جب دعا کرتے تمہیں، تو تمہارے کو بھی جو ہے اس طرح سے تم نہ بھی ریوارڈ ملتا اگر کو بولے، تو اس میں ہم نہ یہ پتا چلتا کہ شکر ادا کرنا کا سو، شکر ادا کرنا کا سو کتنا امپورٹنٹ کا سو معلوم ہوتا ہم کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بولتے ہیں کہ تمہیں وہ لگا اتنا کرتے ہیں تو تم نہ بھی ریوارڈ ملتا، تمہیں ان لوگوں کو شکر ادا کرتے رہو اور ان لوگوں کے واسطے دعا کرتے رہو، تو کتنا اچھا ٹریننگ ملتا ہے۔ دیکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نے کیسے صحابہ کرام کا اسٹیٹس جو ہے بہت ہی ہاں، بہت ہی اعلیٰ درجے کا اسٹیٹس ہے، رضی اللہ عنہ، اور اللہ عز و جل ان لوگوں سے خوش ہو گئے، کئی بولے تو اللہ جو ہے ٹریننگ پہ پورا عمل کرتے سو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور ہمارے کو بھی جو ہے اگر ہمارا کیریکٹر بہترین کیریکٹر بنانا کا تو ان لوگوں کے نجی زندگی میں لوگ کیسا جیے کہتے سو ہمیں وہ دیکھنا کا نہیں بات، دیکھے تو کیا ہوتا کہتے ہو ہمنا بھی ایک راستہ ملتا، ہمنا بھی جو ہے ایک رول ماڈل ملتا، کیسا بننا ہماری زندگی کو، ہمارے کیریکٹر کو کیسا ہمیں سدھار لینا کہتے سو معلوم ہوتا، تو یہ دو چیزوں سے بچنا بہت ضروری کا نہیں بات ہے، کون سا بولے تو ایک آ کو بخل اور دوسرا آ کو حسد، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جتنا ہو سکے اتنا ان لوگوں کے ان چیزوں کے بارے میں یہ کرتے سو، اور وہ اور جو ہے نا یہ حسد ایک انسان کو کتنا کتنا درجات بلند کرتی کا، تو اسے کتنا بہترین بناتی کا، تو جو انسان حسد کے اوپر قابو پاتا، دلوں کی تنگی کے اوپر قابو پاتا، انہیں اس کا درجات آٹومیٹکلی بڑھ جاتا ہے۔ ایک بار کیا ہوا کہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا مسجد میں بیٹھ کر ہے تو صحابہ اکرام کو ساتھ بیٹھ کر ہے تو کون کے ایک آدمی آتے رہے مسجد میں آتے رہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آدمی آئے نہیں سو پہلے کیا بولیں گے تو اب یہاں سے جو شخص آتا انہیں جنتی کر کو بولے، سبحان اللہ، یہاں سے جو شخص آنے والا ہے جنتی کر کو بولے، وہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بولے سو بات وہ شخص کو مان لیں، وہ شخص کو مان لیں، اوکے، تو یہ واقعہ چلا تھا، تو ٹھیک ویسا واقعہ پھر اور ایک بار بھی چلا تھا، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کب کی ایک بار یہ جگہ سے جو آتا آدمی اب انہیں جنتی کر بولے، ویسا 3 بار بولی، 3 بار، 3 بار بولے تو ایک صحابی جو تھے عبداللہ ابن عمرو بن العاص، انہوں کیا ینگ صحابی بچے، ان کو جو ہے تھوڑا یہ ایک دم ذرا کتوہلم آیا، انتھوزیازم آیا، کیا ہو رہا تھا، کیا ہو یہ ایک آدمی ایک شخص کے بارے میں 3 بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ یہ آدمی جنتی کا، تو میں جان لینا کہتے بچے تھے نا ایک دم، میں جاننا چاہتا ہوں کہ یہ شخص میں ایسی کیا خوبی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
3 बार बोले कि ये आदमी जन्नती है कर को। मैं एक काम करता हूँ, मैं कुछ बहाना बना लेकिन इन लोग इनके साथ जाकर उनके घर में रहता हूँ कर को। उनके पास जाते हैं, उनके पास जाकर क्या क्या एक बहाना बनाते। अरे जरा देखो हजरत, मुझे जरा हमारे अब्बा से जरा जरा प्रॉब्लम हुआ, मैं एक 3 दिन आपके घर में रहता हूँ कर को, कुछ बहाना बनाते। रख सकते क्या तुम्हारे घर में 3 दिन का? तो वैसा नो प्रॉब्लम, आ जाओ बेटे कर को, उनके घर में जाकर रख लें 3 दिन तक। तो 3 दिन इन्हों करे से क्या कहते हो, अब्दुल्ला बिन अमर बिन अल आस कि इनको ऑब्जर्व करना स्टार्ट करे, इनको देखना स्टार्ट करे, क्या करते हैं ऐसा कौन सी अदा है जो अल्लाह अज़्ज़ व जल को इतना पसंद आ गई। क्या तो भी न रात भर नमाजा पढ़ डालते हैं, नहीं तो दिन तमाम रोजे रख डालते हैं, नहीं तो कुछ ऐसा एक्स्ट्राऑर्डिनरी काम करते हैं जो इनका दर्जा इतना बुलंद है कि अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 बार फरमाए कि ये जन्नती है करो कर को। उन्होंने इन्वेस्टिगेट करना, चेक करना स्टार्ट करें, 3 दिन ऑब्जर्व करें। 3 दिन ऑब्जर्व करते उनको क्या भी दिखा नहीं, क्या भी दिखाया नहीं उन्होंने, क्या भी रात भर नमाज पढ़ते नहीं, मामूल से रहते हैं, मामूल नमाजान पढ़ लेते हैं एंड और जिस तरह से आम लोग रहते हैं उस तरह से जो है रेगुलर कर लेते हैं। तो इन्हें समझ में आना ना को डिसअपॉइंट हो को 3 दिन हो गए बाद जाते जाते इनको बोल के जाते हैं, देखो हजरत मैं ऐसा एक जो बहाना बना लिया हूँ, तो मुझे क्या प्रॉब्लम नहीं, लेकिन मेरा आने का मकसद कुछ और था, वो तुमने बोल नहीं सकता था, इसलिए मैं ऐसा बहाना बनायूं। और मकसद क्या था का, तो मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा बोले तो तुम्हारे बारे में, तो मैं जानना चाहता था कि तुम्हारे पास क्या ऐसा तुम्हें करते हैं जो तुम्हारे को इस तरह से, तुम्हारे बारे में इस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कर को पूछे। तो मैं क्या भी करता नहीं भाई, मैं टच करता हूँ सो रोज मेरे ये कर बोले तो अच्छा कर कोई ना, चल जाते रहे तो उनको फिर बुला को इधर आओ, मुझे एक याद आया कहीं क्या होगा। तो मैं रोज मेरे मेरे दिल में ये रहता नहीं, क्या रहता नहीं का, तो दूसरों के बारे में उसका माल हड़पना, इसका माल हड़पना, उसे मिले नहीं सका मुझे मिले तो अच्छा रहता। उसे मिले नहीं सका मुझे मिला तो अच्छा रहता। अ, उसका उसे ऐसा उसका नहीं समा ऐसा पैसा खींचे तो अच्छा रहता कहते। सो इस तरह की सोच मेरे दिल में रहती नहीं, नंबर 1। नंबर 2 क्या कहता हूँ, दूसरा के बारे में हसद रहता नहीं मुझे। अरे उसका ने है मेरे का ने नहीं है, उसका ने भी नहीं रहा तो अच्छा रहता। यानी तो मुझे मिला नहीं, उसे मिला नहीं सका मुझे मिला तो अच्छा रहता कहते। सो वो हसद की फीलिंग भी नहीं रहती मेरे का। तो मेरा एक दिल इन चीजों से बचको है कि तो दूसरा को है उसके से मेरे दिल में वो बुराजगी रहती न है, मुझे नाखुशपन रहता न है। दूसरा के अच्छा है उसके से मैं खुश होता हूँ मेरे दिल में। दूसरा के वास्ते अच्छा रहना कहते से वो ख्वाहिश भी है मेरे दिल में। एट द सेम टाइम दूसरा करने से धोखे से कुछ तो मैं हासिल करना कहते सो वो बुरी नीयत भी मेरे दिल में नहीं है कहते। बोले तो ये सहाबी क्या बोले तो आप समझ में आया तुम्हारे बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा कहीं बोलेंगे कि ये काफी है तुम्हारे वास्ते कर को बोल को न चल गया। क्या तो इससे क्लियरली पता चलता कि अभी आयत में आखिर में रसूल अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या फरमाए, जो दिलों की तंगी से बचता उन्हें कामयाब होता का, तो मतलब ही छो वो हजरत, वो साहबी वो दिलों की तंगी से बच गए। दिलों की तंगी हो तो क्या, दो चीजें, एक आपको दूसरे के बारे में हसद नहीं करना, एट द सेम टाइम जो है ये जो स्टिंजीनेस स्टिंजीनेस रहा तो इंसान क्या होता, ये हलाल हराम का ये रहता नहीं, अब दूसरा का माल हड़पने का तो सो उस तरह के ख्याल पैदा करता है, कोसा है बुखल, स्टिंजीनेस, कंजूसीपना। ये दो चीजें अगर इंसान में नहीं है तो क्या होता तो सो उसका दिल एकदम बड़ा होता, उसका दिल साफ रहता, और उन्हें वैसे इंसान कामयाब होते हैं कर को हम ना ये हदीस से मालूम हुआ करने के बाद। तो ये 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 लगा ऐसा कामयाब हुए हुए होने का रीजन ही ऐसा करने के बाद। ओके। और अल्लाह जिंदा उस तरह का वो प्रैक्टिस मरते दम तक रखी हो लगा, सहाबा इकराम मुहाजिरों ने दूसरे के वास्ते इस तरह का मोहब्बत, जब ये दिलों की तंगी पर लगा लगा काबू पाए एक दूसरे का वास्ते, जिस तरह से मोहब्बत उन लोगों में उभर को निकली उसका कोई लिमिटेशन नहीं रहा। मरते दम तक भी वो लगा एक दूसरे से ऐसा मोहब्बत कर लेते हैं। कैसा कैसा मालूम होता, ठीक है अब जिंदा रहे इस टाइम पर एक दूसरे से कैसे कुर्बानियां देते रहे कहते सो हमें देखे। अब और एक हदीस देखेंगे जिसमें हम ना मालूम होता कि वो लगा मरते वक्त भी वो लगा कैसा एक दूसरे के वास्ते कुर्बानियां दिए करते सो मालूम होता। वो क्या हदीस की अब देखेंगे, एकदम हिला देने वाली हदीस है।
یہ حدیث، نیکسٹ حدیث کیا بولے تھے، کب چلی تھی، کب واقعہ کب چلا تھا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتقال دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد، اس کے بعد کیا ہوا تھا، ایک دو سال کے بعد رومنس کے ساتھ جنگ چلی تھی. کہ رومنس کا تو کون، یہ جو کرسچن کنگز تھے، رومن امپائر جو تھا، جو سپر پاور تھا ان دنوں میں. تو مسلمان کیا کرے، اولان کچھ جا کر للکار کو اولان سے جنگ جیتے تھے. وہ بہت بڑی جنگ چلی تھی، جو دنیا کے میپ کو، ورلڈ میپ کو ہمیشہ ہمیشہ کے واسطے پھلٹا ڈالی. تو جب تک جو یہ سارے جو کرسچین کنٹریز جو تھے، جیسے یہ پیلسٹائن، جورڈن، ایجپٹ، سیریا، یہ سب بھی جو ہے، عراق، ایران، یہ سب بھی مسلمان کنٹریز کا ایسا ہے. اس کے پہلے یہ سب بھی کرسچین کنٹریز تھے، رائٹ. ایسٹرن رومن امپائر اور پرشین امپائر پر پاورز تھے. یہ لوگ سب بھی ہارے سو دو جنگا میں مسلمانوں کے ساتھ. مسلمان عرب سے نکلے سو غریباں مسلمان ایک چھوٹے لشکراں سے جا کے یہ لوگوں کو ہرا سکے لوگ. تو وہ ایک جنگ چلی تھی، کون سی جنگ، یرموک کا جنگ چلی تھی رومنس کے ساتھ. وہ جنگ میں ایک واقعہ چلا تھا. کیا واقعہ کا تو اکرما بن ابو جہل رضی اللہ عنہ اور دو تین صحابی. تو وہ جنگ میں مسلمان اتنا بہت بہت ہی انٹینس جنگ تھا وہ. تو 6 دن چلی تھی، اور اتنے اتنے لوگ شہید ہوئے تھے کہ پوچھو مت. کہ تو دنیا کے چلے سو ان دنوں کی دنیا، ان ٹائم کے دنیا میں بہت بڑی جنگ تھی کرنے کی باتیں. تو وہ جنگ میں ایک واقعہ چلا تھا. کیا بولے تو کہ دوسرے یا تیسرے دن میں جنگ چلتے رہے سو بہت مسلمان مارے گئے تھے. اس میں سے آخری وقت میں جب جنگ شام میں ختم ہوتی تھی، تو جب واقعہ کیا چلا تھا تو اکرما بن ابو جہل جو تو رسول اللہ وہ مکرمہ بن ابو جہل کا ایک واقعہ چلا تھا. کیا بولے تو آلموسٹ گھائل ہو گئے تھے. گھائل ہو جا کو آلموسٹ جان چل جاتی تھی ان کو. تو کو کوئی پانی پلانے آیا ان کو. ان پانی کی بہت ضرورت تھی، جان چل جاتی ہے ویسا رہا. ہاں سچویشن، پانی کی ضرورت تھی. تو ان کو پانی پلانے آئے تو انہوں کیا بولے، نہیں میرے کو نہیں، وہ بھائی کو دو کر وہ بولے. تو اس کا بھی، وہ بندے کی بھی جان چل جاتی تھی. تو وہ بندے کا نہیں جا کو بندے کو پانی پلانے کے، تو نہیں میرے کو نہیں، وہ اور ایک بھائی کو دو، اس کی جان چل جاتی ہے. تو وہ بھائی کو دینے جا رہے تھے. تو اور ایک جنے کنے جاؤ کر ویسا چار جنے کنے گئے. تو 4 جنے چوتھے کی جان چلے گئی. تو پہلے والے کنے گئے تو پہلے کی جان پھر چلے، وہ پانی پی نہیں سکا، پہلے والے کی جان چلے گی. پھر دوسرے کنے گئے تو دوسرے کی جان چلے گی. تیسرے کنے گئے تیسرے کے سے 4 جنے کا جانا چلے گئے. اور وہ لگا ایک جنے بھی پانی پی نہیں سکے. کئی کو پی نہیں سکے اولان کا. یہ کیا تھا بولے تو، ہمارے کو نہیں، ہمارے دوسرے بھائی کو دو، اس سے زیادہ ضرورت ہے. تو یہ لوگ، ان لوگوں کو پانی کی زیادہ ضرورت رہی تو بھی ان کی ضرورت کو دبا لے کو، ان ضرورت کو پر قابو پا لے کو، یہ لوگ ان کے بھائی کی ضرورت کو اہمیت دی. تو اس طرح سے ایک مثال آج تک ہم نہ سننے کو ملتا ہے. اتنا فیمس حدیث ہے یہ واقعہ یرموک کے جنگ میں چلا تھا. یرموک کے جنگ میں چلا تھا. اور اکرما بن ابو جہل رضی اللہ عنہ کے صحابی کے ساتھ چلا تھا کہ انہوں ایسا مرتے ہوئے پانی پینے کا ٹائم آیا تو بھی جو ہے یہ لوگ پانی پینے سے ان کے مسلمان بھائیوں کے واسطے پانی دیو کر کو بولے تھے. اور یہ پروسیس میں 4 جنے کا جان بھی چلے گئی تھی. وہ لوگ پانی بھی نہیں پی نہیں سکا جو ہے اللہ عز و جل کے راہ میں. ویسا یہ ہو گیا کرنے بعد ان کا شہید ہو گیا کرنے کے بعد. تو ایک تو یہ لگا زندہ رہے تک ہی چلو گا اس طرح سے جیتے نہیں تھے، ایک دوسرے کے واسطے قربانیاں کر لیتے ہوئے، ایون مرتے دم تک، دنیا سے نکلتے وقت تک بھی جو ہے لگا وہ رقم کا یہ دلوں کا یہ تھا کہ نہیں. بس اس کے واسطے چلو گا جب رسول اللہ سبحانہ تعالیٰ جب فرماتے ہیں کہ فَأُولَٰئِکَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، جو اپنے دلوں وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِکَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، جو اپنے دلوں کی تنگی کو پر قابو پاتا، جو دلوں کی تنگی سے بچتا، انہیں کامیاب ہوتا کرتے سو. اس مطلب ہم نہ ہے ان لوگوں کی زندگی میں ملتی ہے. اب صحابہ اکرام اس طرح سے علماء دلوں پہ کامیابی پانے کی وجہ سے، علماء کے بیچ میں ایک دوسرے کے بیچ میں بانڈ اتنا اسٹرانگ رہنے کی وجہ سے علماء جنگاں لڑ سکیں. جنگاں لڑے سو اتنا کو یہ بڑے بڑے جنگاں جو سپر پاوراں جو تھے، ایسٹرن امپائر، رومن امپائر، پرشین امپائر، ان سپر پاورز کو ہرا سکیں. کیسے ہرا سکیں؟ کئی کئی علماء میں دلوں میں تنگی نہیں تھی، دلوں میں تنگی نہیں تھی. جو جو دلوں میں تنگی دشمنوں میں تھی وہ علماء میں نہیں تھی. اس کا سے علماء جو ہے مل کو لڑ سکیں، اپنے جانوں کو دے سکیں دوسرا اسلام کے واسطے. اور جس کے ذریعے سے جو ہے اسلام
फैलने लगा, इस्लाम फैलने लगा, फैल फैल को हमारे तक आया करने हमें कहा कि इंडिया में बैठ कर ऐसे हम लोगों का हमारे गाँव में इस्लाम आया और हम इस्लाम कबूल करें, कई बोले तो इन लोगों की कुर्बानियों की वजह से, या ऐसे लोगों की कुर्बानियों की वजह से जिन लोगों के दिलों में तंगी नहीं थी, एक दूसरे के वास्ते मोहब्बत थे, और इन लोगों के वो मोहब्बतों के वास्ते लोग जो है एक दूसरों को कुर्बानियां देते थे, उसी तरह से जो है इन लोगों को कुर्बानियां इस्लाम के वास्ते भी इनकी जान की कुर्बानी दे सके करने के बाद। लेकिन हमारे ये हमें हमें कंपेयर कर लेना बहुत जरूरी करने की बात है, हमारे दिलों की तंगी कैसी है। हमें भी क्या हमारे मुसलमान भाई के वास्ते खुश होते हैं, नहीं बोले तो हमें उसके वास्ते हमें हम उसके दिल उसके वास्ते हमारे दिल में तंगी है, हसद है। उसे नहीं मिला तो अच्छा रहता अगर वो सोचते हैं, नहीं तो उसे हमारे से भी बेहतर चीज मिले तो अच्छा रहता अगर वो सोचते हैं। अगर इनहेरिटेंस आता है, पैसा बटको आता है माँ बाप करने से, या जायदाद आती है, अरे मेरे से ज्यादा मेरे भाई को ज्यादा तो हिस्सा अच्छा रहता अगर को ऐसा सोचते हैं, नहीं बोले तो अरे भाई मेरे भाई से हिस्सा मेरे को ज्यादा है तो अच्छा रहता अगर वो सोचते हैं। तो ये दिलों की तंगी से बचना, क्या मिलता बोलो, क्या मिलता, दिलों की तंगी रख लिए तो, दिल छोटा दिल रख ले तो एक कंजूसी पना से जिंदगी भी जीते हैं, तो बचा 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 क्या करते, लास्ट में छोड़ को जाने का। तो ऐसे आदमी को ना दुनिया में कामयाबी रहती ना आखिरत में कामयाबी रहती, लेकिन जो इंसान इन चीजों के ऊपर कामयाब पाता, जो इंसान इस चीजों के ऊपर काबू पाता, वैसे इंसान को जो है दुनिया में तंगी कैसा मुश्किल की जिंदगी जिया तो भी आखिरत में तक इंशाअल्लाह अजीज जरूर कामयाबी मिलती करने के बाद। तो इन चीजों के बारे में हम ना यहाँ मालूम होता, तो इसीलिए जो है ऐसे थे सहाबा इकराम, ऐसे थे करने के बाद। ओके, तो अब अंसार के बारे में हमने मालूम हुआ। अंसार कैसे थे, कई को थे कहते सो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने कुर्बानियां, इसलिए अंसार अंसार के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत बहुत ये थे कहने की बात, जज्बाती थे कहने की बात। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंसार का तो बहुत पसंद था उनकी कुर्बानियों की वजह से। और इसलिए इसलिए जो है ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना को आ गए, बाद में फिर मक्का को फतह करे बाद, मक्का को जीत ले बाद, जंग कर को फतेह मक्का में, उसके बाद फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का को गई नहीं कभी भी। नॉर्मली हमें कौन तो भी एक जगह से घर छोड़ डाल, घर बार छोड़ डाल को दूसरे जगह गए तो जबरदस्ती अगर भगा दिया गया तो जब मौका मिलता है फिर वापस आने की कोशिश करते हैं हमारे घर को, राइट। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर मक्का को गए नहीं कभी भी, गए लेकिन जाको विजिट करे, लेकिन फिर वापस मदीना को आ गए, मक्का को जाकर है ही नहीं कभी भी। हालांकि उनका मक्का जो है मदरलैंड था, वो उनका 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 अपना गांव था, अपना शहर था, लेकिन फिर भी कभी भी गए नहीं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जाको वहां रहे सो नहीं। खाली थोड़े दिनांक वास्ते रखो आगे सोच बन के, शिफ्ट कभी भी नहीं हुई, कई को नहीं हुई, कई का तो अंसार के वास्ते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाए कि अगर मुझे दो कश्तियां हैं, दो कश्तियों में से एक कश्ती में सारा दुनिया जाती है और दूसरी कश्ती में अंसार जाते हैं, तो मैं अंसार की कश्ती में जाना पसंद करूंगा अगर वो बोले तो कहता अंसार, अंसार को उतना मोहब्बत करते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम्म, तो कई को बोले तो देख कुर्बानियां के वास्ते उन लोगों करे सो जो कुर्बानियां इस्लाम के वास्ते, अपने भाइयों के वास्ते, उन चीजों की वजह से। ओके, तो यहाँ पे आयत में हमने मालूम है इसके आगे तो ये जो गनीमत का हिस्सा है, जो बनु नदीर के जंग में जो भी गनीमत आई, वो गनीमत में जो एक जो हिस्सा है उसमें से एक हिस्सा मुहाजिरों को भी जाता, एक हिस्सा अंसार को भी जाता, जा सकता अगर को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह सुब्हानहू व तआला आयत नाजिल करे 10वीं आयत में क्या बोले तो, और एक हिस्सा भी है जो किसी और को जाता हो, किसी और को कौन, वल्लज़ीना जाऊ मिन बअदिहिम यक़ूलून रब्बना इग़फिर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान वला तजअल फ़ी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम। ओके, तो एक्चुअली ये तिलावत नहीं करे है आयतों के बारे में, थोड़ा तिलावत करके इंशाल्लाह ये आयतें शुरू करेंगे। ओके, अब तक ज़्यादातर जो है रिवीजन चलता है अब नया आयता शुरू नहीं करे, तो नया आयता इंशाल्लाह शुरू करता हूँ। ऐसे एक्चुअली 8वें आयत से शुरू करें, तिलावत शुरू करेंगे इंशाल्लाह। ये 3 आयतों की तिलावत करको उसके बाद जो है नेक्स्ट आयत हम जाएंगे। ओके, 8वीं आयत से तिलावत, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम।
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. सदक़ल्लाहुल-अज़ीम। तो तीन आयतां जो है किसको किसको जाता हिस्सा करके बोलने में, पहले के दो आयतां के कि एक आयत के कि मुहाजिरिन को जाता हिस्सा करके बोले, दूसरे आयत में कि अंसार को जाता हिस्सा करके बोले। अब तीसरी आयत में अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमाते हैं तो और एक हिस्सा और एक लोगों को भी जाता, किन लोगों को जाता का तो ये मुहाजिरून के बाद, अंसार के बाद, फिर ईमान ले लगा का तो हिजरत के बाद कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना को आ जाने के बाद, उसके बाद जो मुसलमान बने थोड़े, तो अंसार का तो कौन, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना को आने से पहले जो मदीना में रहते रहे और लगा इस्लाम कबूल कर ले मुसलमान बन गए थे, वो लगा तो अंसार। लेकिन जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना को आगे बाद भी जो बने लोग, वो लोगों के बारे में यहाँ जिक्र होती है मुसलमान, तो उन लोगों को भी है एक हिस्सा करके बोलते हैं। और ये लोग ऐसे लोग हैं जो अल्लाह अज़्ज़ व जल का ने बेहतरीन एक दुआ करते, वो दुआ है फरमाए अल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या, रब्बना इग़फिर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान। ओ अल्लाह सुब्हानहू तआला, या रब हमारे को हमारे गुनाहों को माफ करो, हमारे को माफ करो और हमारे जो भाइयाँ जो हमारे से पहले ईमान ले लेकर आए, तो मुहाजिरा और अंसार, ये लोग जो हमारे से पहले ईमान ले लेकर आए, इन लोगों को भी माफ करो, इन लोगों की माफ करो और हमारे दिल में इन लोगों के वास्ते बुराजगी न कराओ। तो अल्लाह का ने दुआ करते हैं क्या कर को, या अल्लाह ये हमारे भाइयों के वास्ते हमारे दिलों में बुराजगी मत ले लेके आओ, बुराजगी आ ही नहीं सका करो। कहते सो दुआ करते हैं तो एक बेहतरीन दुआ इन लोगों के वास्ते नहीं, हमारे लोगों के वास्ते भी, हमारे लोगों के हमें भी जो है ऐसी दुआ करते रहना। कैसा का तो अभी इन लोगों के पहले ईमान लाए लोग कौन, मुहाजिरा और अंसारा। और उनसे अंसारा मुहाजिरा जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत करीब लोग थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत करीब लोग हैं करको, इन लोगों को ये बाद में इस्लाम कबूल करे सो लोगों को उनके दिलों में क्या भी आपत्ति नहीं थी, वो जलसी नहीं थी। वो एक हसद का एटीट्यूड नहीं था इन लोगों के दिलों में। तो अल्लाह अज़्ज़ व जल के ने ऐसे लोग दुआ भी करते हैं क्या करो तो, या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ करो और हमारे से पहले जो ईमान ले लगे मुहाजिर अंसार, उन लोगों के गुनाहों को भी माफ करो और उन लोगों के वास्ते हमारे दिलों में बुराजी मत रखो अल्लाह, बुराजी आ ही नहीं सका करो अल्लाह इन लोगों के खिलाफ कर को। अल्लाह सुब्हानहू तआला का ने दुआ मांगते हैं ऐसे लोगों के वास्ते भी हिस्सा है गनीमत में कर को। अल्लाह सुब्हानहू तआला ये तीन आयता नाजिल करे थे। तो यहाँ तक जो है गनीमत में क्या क्या चला, गनीमत में हिस्से कैसा कैसा बटी, कई पूरा गनीमत जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया था और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके हिस्से कैसा बांटेंगे, तो हम ना यहाँ तक क्या है तो हमें मालूम होती। तो यहाँ तक एक सिग्निफिकेंट पोर्शन ऑफ द सूरा खत्म हो गया करने के बाद। ओके, जंग जंग का फर्स्ट ऑफ ऑल सूरा कैसे शुरू हुआ, अल्लाह अज़्ज़ व जल की तारीफ से शुरू हुआ था। सब्बह लिल्लाहि मा फिस समावात की सारे चीज़ां दुनिया में है, सो सारे चीज़ां जो है अल्लाह की तारीफ करते हैं करके शुरू हुआ। कहीं का तो ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मुसलमान और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत ही मुश्किल दौर था जब क्या पहले मदीना को आए सो एक साल के बाद जंग बदर चली थी, 1.5 साल के बाद, उसके बाद जंग उहुद 1 साल के बाद फिर चली थी। उसके बाद ये वाकया चला था, क्या वाकया, बिरमाउना का वाकया चला था। इसके पहले 2 बार फरमाए में, राइट। क्या बिरमाउना में क्या हुआ था, 70 लोगों को, मुसलमानों को जो आलिमा थे, जो अल्लाह वाले थे, जो कुरान को जानने वाले थे, कुर्रा थे, कारियां जो कुरान को हमेशा तिलावत करने वाले थे, उन लोगों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेजे थे। कई भेजे थे इल्म फैलाने के वास्ते, कोई कबीले वाले आकर रिक्वेस्ट करे था, तो वहां पे वो लोग धोखा करके उन लोगों को मार डाले थे। बिरमाउना का वाकया चला था। तो उहुद पहाड़ के जंग में
کئی مسلمان 70 مسلمان شہید ہو گئے تھے. پھر برماؤنا کے واقعہ میں 60 پر 9 مسلمان شہید ہو گئے تھے. تو مسلمان جو ہے مورال ایک دم ڈاؤن تھا. تو بہت ہی مشکل کا دور تھا جب یہ واقعہ، جب یہ سورہ نازل ہوا سو. تو اسی لیے جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ شروع کرتے سے پہلے، اللہ بہتر جانتے ہیں حکمت میں، کہ اللہ عز و جل عاشورہ شروع ہوتے سے پہلے سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وهو العزیز الحکیم، کی سارے چیزاں جو بھی دنیا میں اور آسمانوں میں ہے، زمین پر اور آسمانوں میں ہے، سب بھی جو ہے اللہ کی تعریف کرتے رہتے ہیں، چاہے وہ پہاڑا ہو یا پتھرا ہو یا جھاڑا ہو، یعنی تو دریا ہو یا ہر چیز آسمانوں میں، اور جہاں آسمانوں میں فرشتے ہو، زمین میں، آسمانوں میں، سارے چیزاں جو اللہ کی تعریف کرتے ہیں. کو اللہ کی تعریف کے بارے میں ذکر بیان کرتے ہوئے سورہ شروع ہوا تھا. رائٹ. اس کے بعد امیڈیٹلی جنگ کو چلے گئے، کہ جنگ کئی کو چلی، کیسا چلی، سب بھی وہ آیت نازل ہوئے تھے. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جھاڑاں کاٹے جنگ میں، وہ جھاڑاں کاٹنا صحیح تھا اگر کو، وہ چیز کے بارے میں آیت نازل ہوئے. اس کے بعد غنیمت کے بارے میں، غنیمت کس کو جاتی کرتے سو، اور اس کے حصے کیا کیا بٹنا کرتے سو، وہ سارے غنیمت کے آیتوں کے بارے میں، غنیمت کے بارے میں آیت نازل ہوئے تھے، جو اب تک ہمیں دیکھے سو یہ 10 آیت ہمیں دیکھے سو. اب یہاں سے کیا آیت نازل ہوتے کا تو کیا آیت نازل ہوئے تھے کا تو منافقوں کے بارے میں. تو یہ جنگ میں منافقوں کا بھی ایک حصہ تھا، ان لوگوں کا بھی ایک رول تھا یہ جنگ چلنے میں. کیا تھا وہ رول؟ کیا تھا وہ رول منافقوں کا؟ ہمیں دو بار دیکھے کیا تھا وہ رول. کیا تھا وہ رول کا تو No, یہودیوں کو سپورٹ. ہاں بولو بولو. ہاں یہودیوں کو سپورٹ کرتے نا، ان لوگ آتے تمہارے پروٹیکٹ کرنے میں یا بالکل. منافقوں. جی جی جی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ان لوگوں کو یہودیوں کو وارننگ دیے تھے، تم لوگ یہاں سے نکل جاؤ، موقع دیے تھے نکل جاؤ نہیں تو تم لوگوں کو اوپر حملہ ہوتا اگر بولے تھے، تو یہودیاں کیا کرے، نکل جانے والے تھے. لیکن منافقوں کا جو سردار تھا عبداللہ بن ابی، جو مدینہ میں تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتا، سو انہیں ان لوگوں کو ایک ارجنٹ میسج، خفیہ میسج بھیجا، اسے معلوم ہے نہیں سر، سیکریٹ میسج بھیجا. کیا اگر کہو، دیکھو بھائی تم لوگ بھاگو نکو، تم لوگ چھوڑ کو جاؤ نکو، تم لوگ لڑو، تم لوگ لڑے تو ہم لوگ بھی تمہارے ساتھ دیتے. میرے کنے 2000 لوگ ہیں، میرے لوگ ہیں مدینہ کے مدینہ میں ایسے لوگ ہیں. پھر بنو قریظہ کا سے قبیلہ ہے، وہاں سے لوگ ہیں. پھر بنو غطفان کا سے قبیلہ ہے، وہاں سے آدمیاں آتی، پورے 2000 آدمیاں آتی. میں آدمیاں لے لکھاتا ہوں، تم لوگ جنگ لڑو، میں تمہیں سپورٹ کرتا ہوں. ایک آدھا تم لوگوں کو بھگا ڈالنے کا نوبت آ گئی تو تمہارے ساتھ میں بھی تمہارے ساتھ بھاگ جاتا، ہم لوگ بھی تمہارے ساتھ نکل جاتی، ہم لوگ بھی تمہارے ساتھ آتی کہتے سو. وہ ایک یہ چلا دیتے ہوئے، سپورٹنگ طریقے سے دیتے ہوئے سیکریٹ میسج بھیجتا ان لوگوں کو، یہودیوں کو سپورٹ کرتے ہوئے. کہ جو یہودیاں ہار ماننے کو، جگہ کو چھوڑ کو چل جانے کا اتنا بڑا فیصلہ آلریڈی کر چکے تھے، ان لوگوں کو جا کوئی منافقان جو ہے خفیہ طریقے سے سپورٹ دے کو جنگ لڑو اگر کوئی اشکاتے. اب یہ لوگ عشقہ اس کے سے وہ لوگ کیا کرتے ہیں، ارادہ پھلٹا لے کو، اپنا ارادہ بدل لے کو. ارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں سے ہم سپورٹ آتا ہے، تو اب ہمیں کیا ہے، ہمارے کنے آلریڈی مال ہے، جائیداد ہے، ہمارے کنے ویپنس ہے، ہتھیار ہے، تو ہم لوگ ہم جنگ لڑ سکتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ. سو وہ ایک کانفیڈنس سے لوگ اپنا فیصلہ بدلا لے کو لوگ ٹھہر جاتے ہیں، لوگ جاتے نہیں. تو جس کی وجہ سے جنگ چلتی سو. رائٹ. حالانکہ جنگ میں کچھ لڑنا رہتا نہیں، لیکن وہ لوگ لڑنے کا اس سے تیار ہو جاتے تھے، تیار ہو جا کر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جا کے ان کو گھیر لگو، جھاڑا کاٹنا سو بھی اسٹارٹ کرے سو. تو بہرحال تو یہ منافقہ اگر ایسا نہیں کرتے تھے تو اصل تو دور تک آتا نہیں تھا، اور خاموش چل جاتے تھے. رائٹ. تو لگا منافقہ ایسا کرے اینڈ ٹائم پہ کب، جب مسلمانوں کے ساتھ رہنے کا ٹائم تھا، مسلمانوں کو سپورٹ کرنے کا ٹائم تھا، یہ لوگ مسلمانوں کے خلاف، مسلمانوں کو نقصان دینے کا سٹینڈ لیے، مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے کا سٹینڈ لے کو لوگوں کو، ان کے دشمنوں کو جا کو سپورٹ کرے. یہ منافقت کا یہ کیا بولے تو اس کے قریب کے، اس کے ساتھ کے بھائیوں کے ساتھ کیا کہ انہیں ایک دم
بہت برے طریقے سے رہتا، لیکن غیروں کے ساتھ کیا کہ بہت اپناپن دکھاتا. یہ منافق کا ایک نشانی کرنے کے بعد اپنوں کے ساتھ کیا کہ بہت برے طریقے سے رہتا، لیکن غیروں کے ساتھ کیا کہ بہت اچھے طریقے سے محبت دکھا دیتا بیٹھتا. تو ہم لوگ بھی ہمارے نجی زندگی میں دیکھ لینا یہ کیسا ہے، ہم لوگ میں ایسا کرتے ہیں کیا کرتے سو. تو بہرحال نفاق کا کانسیپٹ بہت بڑا کانسیپٹ، منافقت کا وہ آلریڈی ہمیں دیکھ چکے ہیں، ڈیٹیل سے ایک سیشن میں. تو میں اس کے بارے میں زیادہ دہرانا نہیں چاہتا. اگر میرے خیال سے میں ریکارڈنگ بھیجوں تو اگر نفاق کے بارے میں اس کے سیشن منافقت کے بارے میں کیا کہتے سو جاننا چاہتے ہیں تو وہ ریکارڈنگ ایک بار سن لیا تو بس. تو اتنا ڈیٹیلز، اور ہاں آلریڈی ہمیں سورہ مجادلہ میں اس کے پہلے کے صورت میں وہ ڈیٹیل سے دیکھیں نفاق کا تو کیا کہتے سو، منافقت کا تو کیا کہتے سو. تو وہ بھی ریکارڈنگ بھیج کو ہے، تو اگر دیکھنا چاہے سننا چاہے تو کوئی بھی سن سکتے ہیں. تو بہرحال تو یہاں پہ ہم نا یہ منافقہ کرے سو حرکت کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ آیتاں نازل کرے تھے. وہ آیتاں کیا تھے کہتے سو اب ہمیں دیکھیں گے. پہلے آیتوں کی تلاوت کرتا ہوں. یہ آیتوں کا جو گچھا ہے 11 12 13 14 15 16 17 تک، یا 11 سے 17 تک اس کی تلاوت کر کو انشاءاللہ یہ آیتاں کا ڈسکرپشن کیا کی دیکھیں گے. اس کے بعد انشاءاللہ سیشن ختم کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم كمثل الشيطان إذ قال الإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. صدق العظیم. تو 11 سے 17 تک جو آیتاں جو ہے منافقان کرے سو حرکت سے ان کے بارے میں بولتے ہوئے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ آیتاں نازل کرے تھے. کیا تھے آیتاں؟ فرسٹ آیت الم تر الی الذین نافقوا یقولون، کیا تم نے نہیں دیکھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بولتے ہیں ہے پروفٹ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ نے نہیں دیکھا ہے منافقان وہ جو اپنے یہودی بھائیوں سے، جو اپنے کافر بھائیوں سے، تو کافروں کے جو یقولون لاخوانہم الذین کفروا، جو کافر جو کفر میں ہے، جیسے کہ یہودیاں کفر میں ہے، رائٹ، تو ان لوگوں کو اللہ کے بھائیوں کو جیسا بولتے ہیں اللہ عز و جل کا. تو اللہ سے لوگ مسلمانوں کی کیٹیگری میں آتے نہیں کر کے بول ڈالتے ہیں، تو مسلمانوں کے ساتھ رہتے ہیں، ان لوگوں کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، ان لوگوں کے ساتھ روزے رہتے ہیں، ان لوگوں کے ساتھ سارے حرکتیں کرتے ہیں، حلقات میں بیٹھتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو دیتے ہیں بیانہ اس میں بیٹھتے ہیں، سب بھی پیتے ہیں، سب بھی کرتے ہیں. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا بولتے ہیں، ان کے کافر بھائیوں سے تو ان لوگوں کو ان لوگوں کے ساتھ جوڑ ڈالیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ ان لوگوں کے ساتھ، یہودیوں کے ساتھ جو کفر میں ہے، جو کافرہ ہیں یہودیاں، ان لوگوں کے ساتھ جوڑ ڈالیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا بولتے ہیں، کیا تم نے نہیں دیکھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ یہ جو منافقاں اپنے اپنے کافر بھائیوں سے کہتے ہیں، یہودیوں سے کہتے ہیں کہ اگر
تم نکال دیے گئے تو ہمیں بھی آپ کے ساتھ آتے نکل جا کو، تمہیں نکال دیے گئے اور ہمیں بھی اگر بھی آتے ہیں تمہارے ساتھ، اور ہم تمہارے خلاف کس سے بھی ہمیں تمہارے خلاف جاتے نہیں ہمیں کس کے ساتھ بھی، اور تمہارے سے کون تم لڑے تو ہمیں آ کو آپ سے لڑتے، تمہیں اگر کن سے لڑے ہم سے ہمیں بھی وَإِن قُتِلُوا لَا يَنْصُرُونَ وَإِن قُتِلْتُمْ لَنَنْصُرَنَّكُمْ وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ، کہ اگر تمہارے سے کون بھی جنگ کرے تو ہم تمہارے کو مدد کرتے ہیں، ہمیں تمہارے کو مدد کرتے ہیں، سب بھی چیزاں چلے تھے سر، یا اگر تمہیں گھروں میں سے نکال دیے گئے تو ہمیں بھی تمہارے ساتھ آ جاتی، اگر نہیں تمہارے ساتھ کون بھی آپ کو جنگ لڑتے ہیں تو ہمیں تمہارے کو آپ کو مدد کرتے ہیں، کہتے سو یہ میسج لگا بھیجتی ہیں، تو اللہ عز و جل یہاں بولتے ہیں واللہ یشہد انہم لکاذبون، اللہ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ یہ لوگ جھوٹے ہیں، کہتے اس کا مطلب کیا، یہ لوگ جھوٹے ہیں اگر وہ بولتے ہیں اللہ عز و جل کا تو مطلب کیا، کہتے یہ لوگ ایسا کرتے نہیں، کہتے یہ جھوٹے بہانے دیتے ہیں، جھوٹے وعدے کرتے ہیں ان لوگوں کے بھائیوں کے ساتھ، کیا کر کے وعدے کرتے ہیں کہ یہ لوگ گھروں سے نکال دیے گئے تو ہمیں تمہارے ساتھ آتی گتے ہیں، لیکن حقیقت میں لوگوں کا ارادہ نہیں ہے ویسے جانے کا، اور تمہارے خلاف اگر کون تو جنگ لڑے تو مسلمان ہمیں تمہارے کو سپورٹ کرتے ہیں، لیکن حقیقت میں لوگوں کے ارادے ویسے نہیں ہے، تو اللہ عز و جل یہاں شہید، اللہ عز و جل یہاں گواہ بن کو بولتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ یہ لوگ جھوٹے ہیں، انہم لکاذبون، یہ لوگ جھوٹے ہیں اگر وہ بولتے ہیں۔ نیکسٹ آیت میں کیا بولتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ، لئن اخرجوا لا یخرجونہم، لئن اخرجوا لا یخرجون معہم، کہ اگر یہ لوگوں کو گھر سے بھگا دیا گیا تو یہ لوگ ان لوگوں کے ساتھ جاتے نہیں، اور نیکسٹ یہ لوگ ان لوگوں کے ساتھ لڑے تو ان لوگ مسلمان نہ جا کے ان لوگوں کے ساتھ لڑے تو یہ لوگ جا کے ان لوگوں کی ہیلپ کرنے کا نہیں، اور ایک آدھا ہیلپ کرے تو بھی یہ لوگ پیٹ دکھا کو بھاگ جاتے ہیں کر کو بولتے ہیں، اور یہودیوں کو کہاں سے بھی مدد ملتی نہیں ہے کر کو بولتے ہیں، کہ تو اللہ عز و جل پورا یہ ان لوگوں کا جو دلوں میں جو تھا وہ بیماری، وہ پورے کا پردہ فاش کرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ، تو یہ قرآن کی ایک خوبصورتی کیا معلوم، قرآن شریف کی خوبصورتی کیا تو آیتنا میں اللہ عز و جل لوگوں کے دلوں کی حالت کو بولتے ہیں، تو عام طور پہ کون تو بھی کتاب لکھتا ہے، ایک کیسا لکھتا کتاب انسان کہ جو چلتا ہے اس کا چلے سے واقعات لکھتا، رائٹ، چلے سو واقعات جو چلا واقعہ وہ واقعہ لکھتا ہے انسان، کتاب لکھنے کا اچھا رہا تو رائٹ، لیکن اللہ عز و جل کی کتاب کر ہم نے کیسے معلوم ہوتا کا تو جو چلا سو واقعات نہ کو جو انسانوں کے جو دلوں میں تھا، جو چیز انسانوں کے دلوں میں تھی وہ چیز کا بھی ذکر ہوتا ہے، پردہ فاش ہوتا کرنے بات، تو یہ عام انسان کی اپنی کتاب میں لکھ سکتا نہیں، تو اس سے کلیئرلی پتا چلتا ہے کہ اللہ عز و جل کی یہ سارے کائنات بنائے سو انسانوں کو بنائے سو رب کی کتابیں کہتے سو ہم نا یہاں معلوم ہوتی کہ انسان کے دلوں میں کیا کیا تھا کہتے سو ان چیزوں کا پردہ فاش ہو، ان چیزوں کے بارے میں اللہ عز و جل ذکر کرتے ہیں، کیا کر کو بولتے ہیں یہ لوگ ایسے جھوٹے وعدے کرتے ہیں لیکن حقیقت میں یہ لوگ ایسا جاتے نہیں، کیا علماء کے ساتھ جانا پڑا تو جاتے نہیں، علماء کے ساتھ جنگ لڑنا پڑا تو یہ لوگ سپورٹ کرتے نہیں، جنگ سے بھاگ جاتی ہیں، کہا سپورٹ کرے تو بھی کیسے سپورٹ کرتے ہیں، دور دور سے سپورٹ کرتے ہیں، ایسا وڈو نہ نلچونے کا تو کنارے پکڑ کو سپورٹ رہتا نا، کنارے پکڑنے کا پانی میں کودے نہیں سکا، کنارے پکڑ کو جو سپورٹ کرتے اس طرح کا سپورٹ، وہ کیسا رہتا سپورٹ، جب تک سپورٹ کرنا ہے کرتے، اس میں بعد جب دشمن آنکھ کو گلے میں پڑتا ہے تو بھاگ جاتے پیٹ دکھا کو، تو وہ اللہ عز و جل یہاں بولتے ہیں سو کہ یہ لوگ ایسے باتیں کرتے ہیں لیکن حقیقت میں لوگ کے جا کو سپورٹ کرتے نہیں ہے، سپورٹ کرے تو پیٹ دکھا کو بھاگ جاتے ہیں، اور کافروں کو جو یہودیوں کو کیا بھی سپورٹ ملتا نہیں کر کو بولتے ہیں کریں بات، تو ان لوگوں کے دلوں کی حالت کو جو ہے اللہ عز و جل یہاں ذکر کرتے ہیں کہ تو کھلا مسلمانوں کو معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ منافقہ ہمارے ساتھ ہے، اور ان لوگوں میں دلوں میں بیماری ہے، اور ان لوگوں سے ہمیں بچنا آگے سو ان لوگوں کی بات نہیں سننا آگے سو وہ ایک ٹریننگ بھی مسلمانوں کو یہاں پہ مل جاتی ہے نہیں بات، اور نیکسٹ آیت میں اللہ عز و جل کیا بولتے ہیں، لا لانتم اشد رہبتا فی صدورہم من اللہ، کہ ان کو دلوں میں تمہارے واسطے ڈر زیادہ ہے اللہ سے بھی،
اور کئی کو بولے تو یہ لوگ ایک ایسی قوم ہے جو سوچتی نہیں، جو سوچتی نہیں، سوچتے لا یفقہون، جو کامپرہینڈ کرتی نہیں، سوچتی نہیں کہ تو کس کے بارے میں ہے؟ منافقوں کے بارے میں ذکر ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا بولتے ہیں کہ تو ان لوگوں تمہارے سے بھی زیادہ یہ یہودیوں کو سوری تمہارے سے بھی زیادہ یہ اللہ سے بھی زیادہ تمہارے سے ڈر ہے ان لوگوں کو۔ کئی بولے تو اس کیسے مسلمان جنگا لڑکو جیتتے رہے تو کیسا کیسا جیتتے رہے؟ سپر پاوروں سے، سپر رومنس سے یا پرشین سے جو بھی جنگا لڑکو جیتی، کیسے جیتی؟ کئی جنگ لڑتے اس ٹائم پہ ان کے دل میں کیا تھا؟ جنگ نہ لڑتے اس ٹائم پہ اللہ کا خوف زیادہ تھا، سامنے کا دشمن سے بھی اللہ کا خوف زیادہ تھا، اور ان لوگوں کو پتا تھا کہ جو بھی مصیبت آتی ہے وہ اللہ کی طرف سے چاہتی ہے سو رائٹ۔ تو جب وہ دلوں میں ان لوگوں کا ڈر جو ہے صرف اللہ کے واسطے تھا، سامنے کے انسان کے واسطے، سامنے کا جو دشمن ہے اس کے واسطے ڈر نہیں تھا، تب وہ لوگ جو ہے لڑکوں جو ہے جیت سکتے رہے۔ لیکن یہ جو منافقہ جو ہے ان لوگوں کا سلسلہ کیسا بولے تو مسلمانوں کے واسطے ڈر تھا ان لوگوں کے دل میں، اللہ کے واسطے ڈر نہیں۔ کہتا مسلمان ہمیشہ جو ہے یہ بیماری ہے سو لوگوں کا ایک نشانی کیا بولے تو یہ ہمیشہ جو ہے کیسا رہتا ہے لوگوں کا، ارے انہیں کیا سوچتا کی، ارے سوسائٹی میں انہیں کیا سوچتا کی، انہیں کیا سوچتا کی کہتے سو ارے میں ایسا ایسا جیون تو ایسا جیون تو انہیں کیا لوگ مجھے کیسے دیکھتے گے، کہتے سو ہمیشہ فکر ہوتی ہے اس سے کسے یہ بیماری ہے سو لوگ، یہ نفاق کی بیماری ہے، منافقت کی جو بیماری ہوتی ہے، اور وہ بیماری سے بھی جو ہے لوگوں سے ڈرتا رہتا ہے انسان ہمیشہ، انہیں کیا سوچتا کہ انہیں کیا بولتا کہ کہاں انہیں آنکھ میں مارتا کہ کہتے سے اس طرح کا ڈر رہتا۔ لیکن ایمان والے کا دل میں کیسا کیا رہتا؟ ارے اللہ کے واسطے ڈر رہتا، لوگوں کے واسطے ڈر رہتا نہیں، لوگ میرے بارے میں کیا سمجھے تو مجھے کیا، میں جو ہے اللہ سے ڈر کو اللہ عز و جل بتائے سے طریقے میں جیتوں کا سو ایک رہتا، یہ ایمان والے کی نشانی۔ تو اللہ عز و جل یہاں موج فرماتے ہیں یہ لوگ ایسا کئی کو ہے، یہ منافق ایسا کئی کو ہے کہ یہ لوگوں کے دلوں میں انسانوں کا ڈر زیادہ ہے، مسلمانوں کا ڈر زیادہ ہے، کئی کو ڈر زیادہ ہے، کئی کا تو وہ بیماری کی وجہ سے اللہ سے بھی یہ لوگ انسانوں کے مسلمانوں سے زیادہ ڈرتے تھے۔ ذالک بانہم قوم لا یفقہون، کئی کوئی لوگ ایسے تھے کہ تو یہ لوگ سوچتے نہیں تھے، سوچتے نہیں تھے۔ تو ایک ایمان والے کا وہ ایک نشانی کیا بولے تو انہیں سوچتا، انہیں ہر ایک چیز کو کوشچن کرتا رہتا، یہ کئی کو ہے یہ ہمیں ریئلسٹک طریقے سے سوچتا۔ لیکن جو نہیں سوچتا یہ بیماری ہے سو انسان کا، وہ ایک یہ کیا بولے تو سوچتا نہیں، سوچا تو بھی جو ہے تھوڑا بہت سوچتا اور اپنے نفس کے خواہشاتوں کے پیچھے بھاگتا تھا۔ تو ٹھیک اسی طرح سے یہ لوگاں جو ہے منافقان جو ہے یہ سب بھی کرتے رہے، کئی کو اسلام کے خلاف، اسلام کو حالانکہ یہ لوگ پہلے جانے تھے، قبول کرے تھے، لیکن اسلام کے خلاف ہو گئے کئی کو اپنے نفسی خواہشاتوں کی وجہ سے۔ ارے اسلام آ گیا ہمارا پاور چلے گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کو آئے ہمارا پاور چلے گیا، کب کب لوگ چلے گئے تو اچھا رہتا، ہمارا پاور ہم نہ مل جاتا، اگر وہ ایک خواہش کی وجہ سے، نفسی خواہشات کی وجہ سے لگا منافق بن گئے تھے۔ اب منافق بن گئے تو ایک نشانی کیا ہوتا، ان کے دلوں میں مسلمانوں کے واسطے، لوگوں کے واسطے ڈر آ جاتا، اللہ کے واسطے ڈر رہتا نہیں، منافقت آ گئی تو ٹھیک اسی طرح اللہ عز و جل آیت میں فرماتے ہیں۔ نیکسٹ آیت میں کیا بولتے ہیں؟ لا يقاتلونكم جميعا الا في قرى محصنة او من وراء جدر۔ اب یہ لگا سب بھی کون، یہ جو یہودیاں بھی ہو یا منافقاں بھی ہو، جیسے فار ایگزامپل یہودیاں، یہ لوگ کیسا کتنا یہ لوگ دکھنے کو کیا کہ ایک دوسرے سے فل یونائٹڈ ہے، ایک دم مل کو لڑتے ہیں، لیکن ہمیشہ یہ لوگوں کے دلوں میں وہ ایک ڈر کا تصور رہتا کہ تو اللہ کی طرف سے وہ ڈر، اس کے سے یہ لوگ ہمیشہ جو ہے ایک ایک اچھا بڑے بڑے فورٹس کے پیچھے کڑ کو، بڑے بڑے دیوالوں کے پیچھے کڑ کو لڑتے ہیں لوگ، ڈر ڈر کو لڑتے ہیں، کھلے عام لڑنے آتے نہیں۔ ایٹ لیسٹ یہ جو قریش جو تھے، اس کا نام یہ مکہ کے جو قریش جو تھے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ساتھ جنگ کرے تھے، جنگ بدر میں، قریش کا نے کیا تھا، مکہ والے مکہ کے کافروں کا نے ایک یہ کیا تھی، اچھی چیز کیا تھی، وہ لوگ کھلے عام آ کو لڑتے تھے، کھلے عام وہ لوگ مخالفت دکھاتے تھے، کھلے عام وہ لوگ اسلام کے خلاف نفرت دکھاتے تھے۔ لیکن یہ یہودیوں کا اور یہ منافقوں کا، یہ لوگوں کا سلسلہ کیا کہ تو کھلے عام آتے نہیں، یہ لوگ ایک دم ڈرپو کا لڑے تو بھی کہاں جنگ، یہ بڑے بڑے دیواروں کے پیچھے کھڑ کو لڑتے، بڑے بڑے قلعوں میں بیٹھے کو لڑتے، جس طرح سے یہودیاں کرے تھے۔ تو وہ اللہ عز و جل یہاں فرماتے ہیں یہ لوگوں کیا کہ بہت ہی اس کے جیسا بڑے بریو انسانوں کے جیسا، بہت دلداروں کے جیسا کیا بولتے ہو
ताकत वालों के जैसा रहते हैं और एकदम यूनाइटेड रहते हैं, मिल को आको तुम्हारे साथ जंग लड़े जैसे लोग फील करते हैं। लेकिन ये लोग मिल को नहीं है, ये लोग में एकदम डर डर छाको है। ये लोग दीवालों के पीछे, बड़े बड़े फोर्ट्स के पीछे, कोटल में खड़े आको वहां से लड़ने की कोशिश करते हैं लोग। और इन लोगों के बीच में बासुहुम बैनहुम शदीद, एक लोगों के बीच में एकदम एक दूसरे के बीच में वास्ते दिलों में ये बुराजियां बहुत रहते हैं, तो एक दूसरे के दुश्मन तो बाहर को दिखने को क्या कि एक दूसरे से मिल जा को है करते थे। अरे ये यहूदियां, ये मुनाफिका मिल को है, मिल को लड़ते हैं हमारे खिलाफ करते, सोलांग हमने दिखता है। लेकिन हकीकत में क्या करते हैं लोग, मिल को नहीं है, ये लोग के दिला में एक दूसरे के वास्ते लड़ाई झगड़े, एक दूसरे के वास्ते बुराइयां हैं। तो तुम्हारे को बाहर को दिखने क्या कि यूनाइटेड दिखते हैं लोग, मिल को है जैसा दिखते हैं, लेकिन हकीकत में क्या कि एकदम डिवाइडेड है, एकदम एक दूसरे से अलग अलग है। तो उस क्या से वो लोग कभी भी मिल को जंग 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 नहीं लड़ सकते, और लड़े तो भी ये लोग हार जाते हैं। कई को लगा ज़ालिका कभी अन्नहुम कौमुन ला याकिलून, ये लोग समझते नहीं। तो इसके पहले क्या कि ये लोग सोचते नहीं करके बोली, ये लोग आप क्या कि समझते नहीं। तो इन लोगों के बारे में पूरा जिक्र होता है, कौन मुनाफिका क्या करे, कई लोगों का ये क्या हो, कैरेक्टर्स क्या हो, कई को लगा ऐसे है, कई को तो दो चीजें, एक को सोचते नहीं, दूसरा को समझते नहीं। तो उससे पता चलता कि एक ईमान वाले को सोचना समझना बहुत जरूरी। खाली अंधे तरीके से मुंडी हिला लेते, सामने के आदमी क्या करते हैं कि अब यहूदियों में थोड़े लोग अच्छे लोग रखो रह सकते हैं, वो लगाम भी जो है ये जंग में शामिल हो गए, कई शामिल हो गए, कई बोले तो मुंडी हला लेते बैठे, सामने का आदमी जो करता है वो कर लेते बैठे। वैसा नहीं सका, सोचना समझना जो है एक ईमान वाले का एक ये करने की बात है। अगर ये वैसा नहीं करे से सैलान के साथ ही मुंडी हला लेते चल जाते रहे, तो क्या होता का, तो ओलांग के जैसा हम लोग भी हो जाते, ओलांग भी जो है हमारा भी काउंट हो जाता करने के बाद। तो वो जान लेना जरूरी कि मुनाफिका ऐसा कई कुछ है, यहूदिया ऐसा कई कुछ है। खास करके मुनाफिका के बारे में पूरे आयता जिक्र होते हैं। सो ये लोग सोचते नहीं थे, ये लोग समझते नहीं थे। और इन लोगों के बीच में, एक दूसरे के बीच में दिखने को क्या कि अच्छा यूनाइटेड दिखते, लेकिन एक दूसरे के बीच में बुराजियां बहुत ज्यादा, एक दूसरे के बीच में लड़ाई लड़ाई खोरा रहते, हमेशा लड़ लेते रहते एक दूसरे के बीच में। लेकिन जब इस कहा कहते सो वो चीज हम ना दिखने को मिलता। उसके बाद क्या बोलते हैं, अल्लाह अज़्ज़ व जल एक मिसाल देते हैं। क्या बोलते हैं, कहते कमसलिल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम क़रीबा ज़ाक़ू वबाल अम्रिहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम। यहाँ जो है यहाँ जो है जो पहले का कबीला जो था, यहूदियों के तीन कबीले थे, राइट, बनु कैनुका, बनु नदीर और बनु कुरैज़ा। हम बनु नदीर का ये जो जंग देखे, दूसरा कबीला, राइट, ये कबीले के पहले और एक कबीला था बनु कैनुका करको, वो मदीना के अंदर था। उसको जंगे बदर का तो एक दो साल पहले से निकाल डाले थे मदीना से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना को आए, सो आने के बाद ये सारे कबीलों से अग्रीमेंट कर लिए थे, राइट, कि क्या अगर अग्रीमेंट कर लिए थे, तुम लोग हमारे साथ रहते हैं तो हमारे साथ ये अग्रीमेंट के हिसाब से रहना, हमारे खिलाफ कुछ भी नहीं करना तुम्हें, ओके, हमारे खिलाफ नहीं करना, हमारे साथ जंग लड़ना पड़ा तो तुम्हें भी जंग लड़ना, हिस्से हिस्सा लेना का, तो ये सब भी जो है अग्रीमेंट कर लिए थे। तो वो अग्रीमेंट तोड़ते हुए ये जो पहला कबीला जो था बनु कैनुका, जो मदीना में था, उन्हें वो मुसलमानों को के खिलाफ गया था वो कबीला। क्या अगर एक वाकया चला था, एक भाई को एक मुसलमान औरत कुछ चीज खरीदने के वास्ते इन लोगों के मार्केट को गई थी। कोसा ये जो पहला कबीला था बनु कैनुका का जो कबीला था, उन लोगों के मार्केट को गए थे, मदीना के अंदर रहते थे लोग। तो मदीना के अंदर ही जो मार्केट था, वो मार्केट को गए थे, कौन, मुसलमान औरत मार्केट को गए, तो वो यहूदियां बहुत ही बुरी तरीके से बर्ताव करे, उनको बेइज्जत तरीके से ट्रीट करे। तो वो वाकया देखे, सो एक मुसलमान भाई हुआ, उनके ऊपर जाकर लड़ना स्टार्ट करे, कोई यहूदियों से लड़ना स्टार्ट करे। वो लड़ाई झगड़े में क्या होता, यहूदी का इंतकाल हो जाता, यहूदी को इंतकाल हो जाते हैं ना को, वो यहूदियां मिलकर या मुसलमान को मार डालते। तो ये मुसलमान मार डालते हैं ना को, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन्फॉर्मेशन मिलता, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्फॉर्मेशन मिलते हैं ना कि इमीडिएटली क्या करते, तुम लोग मुसलमानों के साथ अग्रीमेंट रख ले को, मुसलमानों के खिलाफ इस तरह से करते क्या कर को, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आर्मी को ले लग जाको, पूरा इन लोगों को घेर लेते, इनके घरों को घेर लेते, जिन्हें बनु कैनुका के घरों को घेर लेते, घेर लेकर उन लोगों को वहां से मार को भगा डालते। तो ये लोग, पहले लोग ऐसा चले गए थे, पहला कबीला जो है ऐसा चले गया था मदीना से, ओके। तो यहाँ पे जो है वो पहले कबीले के बारे में जिक्र होता है ये आयत में,
कमसल लजीना मिन कबलिहिम करीबा का, तो अब ये बनु नदीर का तो दूसरा कबीला है, इन लोगों को मार को भगाए, राइट। तो यहाँ पे आयत में क्या बोलते हैं, तो इन लोग हालत तो वैसा पहले वालों के जैसी हो जाती है, करो बोलते हैं ये वजह पहले वालों के जैसे छे ये लोग, कहते ये लोग वालों जिस तरह से भगाए गए थे, तो जो रीजन की वजह से उन लोगों को निकाल दिया गया था पहले वालों, ये लोग हम भी वैसे करो बोलते हैं। और अल्लाह अज़्ज़ व जल ये भी फरमाते हैं कि इन लोगों को आखिरत में भी जो है इनको बहुत बड़ा अजाब आने वाला है। तो यहाँ पे हम ना मालूम हो तो क्या कहते हो, यहूदियों के कबीले जो है, जो भी यहूदिया मदीना में जो थे, वो बहुत ही बुरे लोग थे और मुसलमानों के दुश्मना थे। और अग्रीमेंट के हिसाब से वो लगा भी रह नहीं सका, अग्रीमेंट तोड़ को लगा मुसलमानों के खिलाफ जो है आते थे, और मुसलमानों के दुश्मना बन को थे। तो इसीलिए जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दो कबीलों को भी मदीना में से मार को भगा डाले। पहला कबीला बनु कैनुका मदीना के अंदर था, वो बदर के बाद ही यानी कि शुरुआत के 2 सालों में चले गया। उसके बाद जो है बनु नदीर जो ये कबीला, ये दूसरा कबीला जो मदीना के 5 मील के दूर में था, 7-8 किलोमीटर के दूर में था, वो कबीले को भी अब मार को भगा डाले। जिस तरह से ये उस तरह से ये दो कबीले यहूदियों के मदीना से निकाल दिए गए थे। ओके, तो यहाँ तक वो जिक्र होता। इसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक मिसाल देते हैं मुनाफिकों के बारे में, क्या अगर वो बोलते हैं ये लोग शैतान शैतान के जैसा है, ये लोग कहते हैं। तो सूरह मुजादिला में हम ना क्या देखे थे, सूरह मुजादिला में ये सूरत के पहले के सूरत में हमें आखिर के आयतों में शैतान की पार्टी कहते सो कौन सी, और अल्लाह की पार्टी कहते सो कौन सी हमें देखे थे, राइट। क्या अगर वो शैतान की पार्टी का, तो मुनाफिकों की पार्टी को अल्लाह सुब्हानहू व तआला उलाइका हुम शैतान करके बोले, शैतान की पार्टी करके बोले। और अल्लाह हिज्ब उलाइका हिजबुल्लाह अगर को अल्लाह अज़्ज़ व जल के बंदों को यानी कि नेकुगार इंसानों को, अल्लाह वालों को हिजबुल्लाह अगर को बोले। ठीक उसी तरह यहाँ पे ये सूरत में भी रसूलुल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या फरमाते हैं, तो ये मुनाफिकों का मिसाल कैसा है, तो शैतान के जैसा है करके बोलते हैं। कैसा शैतान के जैसा, तो जिस शैतान क्या करता, शैतान क्या करता, इंसान को भटकाता, राइट। दो रकम से भटकाता शैतान इंसान को शैतान ने दो रकम से भटकाता। कैसा भटकाता, उन्हें दिल में क्या कर को वसवसा डालता का, तो नंबर 1 जो भी बुरे काम हैं उसके उसे अट्रैक्ट हो जैसा करता, उसमें एक रकम की जीनत रहती। जो भी बुरा काम रहता, चाहे वो हराम की कमाई हो, या चाहे वो जिना हो, चाहे वो शराब हो, या नहीं तो जो भी नाजायज चीज रहता, जो भी गुनह का चीज रहता, या नमाज छोड़ना हो, हर चीज में भी एक रकम की खूबसूरती क्रिएट करता शैतान। इंसान के दिल में शैतान जो है वो उन चीजों के वास्ते एक रकम का खूबसूरती, एक रकम का जीनत जो है, वो एक रकम का अंदाज जो है उसके दिल में डालता। तो उसे वो एक रकम का अट्रैक्ट कर जैसा करता उन्हें। तो जो भी एक हराम का अब सामने इंसान जाता है, बाहर निकला है, नाजायज जगह कुछ तो भी देखना पड़ा, तो उसे देखने की ख्वाहिश पैदा करता इंसान, वो एक जीनत तरह वो अदा को, वो अमल को खूबसूरत बनाता। चाहे वो हराम का कमाई हो, चाहे वो जिना हो, शराब हो, या क्या भी हो, उन चीजों के बारे में एक रकम की खूबसूरती पैदा करने की कोशिश करता, उन चीजों के बारे में अट्रैक्ट करने की कोशिश करता। ये पहला काम। दूसरा काम क्या करता था, तो शैतान ने उन चीजों को वो अमल को सही अमल के जैसा दिल में ख्याल डालता। इसके से जो है जो भी गुनहगारा है, वो लोग जो है वो लोग दिल में क्या भी गिल्ट रहती नहीं, गिल्ट रहता नहीं क्या भी। मतलब नमाज छोड़ लेता फिरता है, अरे नमाज छोड़ी ना कहते सो एक फीलिंग दिल में होता, वो तकलीफ होती नहीं उसे, कहीं को होती नहीं। उसे एक रकम का फीलिंग दिल में रहता, हाँ मैं अच्छा हूँ, मैं अच्छा इंसान हूँ, उनका तो मैं करता हूँ सो काम अच्छा अच्छे कहते सो, वो एक तसल्ली रहती है उसे। वो तसल्ली देता सो कौन का, तो शैतान उसके दिल में डालता। जो बुरे नंबर 1 करता से क्या करता, जो बुरे चीजें हैं उसको खूबसूरत बना को दिखाता, जो बुरे अमल है उनको खूबसूरत बना को जीनत के तरीके से दिखाता। नंबर 2 क्या करता का, तो शैतान ने और जो बुरा काम है उसे अच्छा काम के जैसा दिल में तसल्ली देता। ये 2 काम करता शैतान। उसके ऐसे जो है जो भी इंसान बुराइयों में रहता उसे एहसास भी होता नहीं उसका,
انہیں برائی کرتا ہے کہتے سو جو انسان گناہ کرتا ہے اسے احساس بھی ہوتا نہیں انہیں گناہ کرتا ہے گھر کو کر لیتا چل جاتا رہتا کر لیتا چل جاتا رہتا اس کا نفس جو ہے ایک دم بدل جا کو نفس الامارہ تک چل جاتا کا تو اتنا دور تک لے چل جاتا شیطان کا مقصد ہی شیطان کا مقصد کیا ہو شیطان کا مقصد کیا ہوگا تو اس کا جتنے سے زیادہ ہو سکے اتنے لوگوں کو جہنم میں لے لگ جانا یہ مقصد سے انہیں آیا تھا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی ٹھیک ہے ویسا کر کے اسے مہلت دی ہے میں تجھے قیامت تک مہلت دیتا ہوں جتنے لوگوں کو تو لے جا سکتا لے لگ جا میں بھی جہنم میں جو ہے تیرے جیسے لوگ جنہ کے ساتھ اور انسانوں کے تجھے جو پیروی کرتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ بھر ڈال تو جہنم کر کو اللہ عز و جل بھی جو ہے بولے تھے سورۃ الصاد میں آتے ہو آیا تھا رائٹ تو تو شیطان جو ہے ایسا رہتا رائٹ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ تو یہ لوگ منافقان جو ہے شیطان کے جیسا ہے کر کو بولتے ہیں کئی کو ہے شیطان کے جیسا کمثل الشیطان اذ قال الانسان کفر فلما یہ شیطان جو ہے he lures someone to disbelieve کہ تو اللہ کی نافرمانی کرنے کا واسطے انسان کو بہکاتا کون شیطان اور جب انسان نافرمانی کرتا جب انسان گناہ میں شامل کرتا اور وہ کرتا جب آخرت میں جو ہے اسے بتایا جاتا میں شیطان میں جب بہکایا اگر کوئی انسان جب بولتا تو شیطان جب آخرت میں کیا بولتا میرے کو اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے میں ہوتے کو اللہ سے ڈرتا ہوں اور وہ بولتا سبحان اللہ یہ شیطان بولتا لیکن اللہ عز و جل دو جنوں کو بھی ڈالتے ہیں جہنم میں تو یہ آیتوں میں وہ بولتے ہیں یہ لوگ یہ شیطانہ جو ہے یہ منافقان جو ہے شیطانہ کے جیسا ہے شیطانہ کے جیسا ہے کہ جو انسان کو بہکاتے ہیں کفر کرنے کے واسطے اللہ کے خلاف جانے کے واسطے بہکاتے ہیں جس طرح سے یہ یہودیوں کو بہکائے منافقان جا کو یہودیوں کو کیا کر کو بہکائے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جنگ لڑو کر کو بہکائے ایسا بہکا ہے ٹھیک جس طرح سے شیطان ایک انسان کو بہکاتا اللہ کے خلاف جا کو گناہ کر اس کے دل میں ڈالتا وہ خوبصورت بنا کو دکھاتا گناہ کو اور وہ عمل کو سچے عمل کا جیسا اسے دل میں تسلی دیتا اس طرح سے جس طرح سے اسی طرح سے یہ لوگوں کو بھی جو ہے یہ جھوٹی تسلی دیتے ہیں کون یہ منافقہ کر کو وہ مثال کے طور پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک مثال بنا کو بولتے ہیں کہ یہ لوگ شیطانہ کے جیسا ہے یہ حزب الشیطان ہے یہ شیطان کی پارٹی ہے کس کی یہ پارٹی ہے منافقوں کی پارٹی جا کو لوگوں کو بہکاتے ہیں کہ رسول کے خلاف جنگ لڑو کر کو بہکاتے ہیں حالانکہ ان لوگوں کو منافقوں کو معلوم کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر کر کو معلوم ہو کو بھی یہ لوگ جا کو اس کو بہکاتے ہیں کہ رسول کے خلاف جا کو جنگ لڑو تو یہ لوگ جو ہے اب جنگ لڑے ایک آدھا جنگ لڑے تو اب جس طرح سے شیطان آخر میں جب انسان آ کو بولتا یا اللہ میں شیطان کی وجہ سے بہکا ہوئے میں آ کو ایسا کردہ لوں میں کو تو شیطان کیا بولتا میرے کو کچھ لینا دینا نہیں ہے بھائی میں اللہ سے ڈرتا ہوں کر وہ بولتا فقال انی اخاف اللہ رب العالمین میں اللہ سے ڈرتا ہوں جو رب العالمین ہے کر کو شیطان کر کو تو اس کا ہاتھ صاف کر لے کو چل جاتا میرا کیا بھی لینا دینا نہیں ہے کر کو ٹھیک اسی طرح سے یہ منافقان بھی وچ کرتے ہیں سما یہ لوگ وعدہ کرتے ہیں یہودیوں کو لڑو کر کو اب لڑنے آئے تو تمہیں بولے تو ہمیں لڑے نہ کر کو یہودیاں کھڑ کو پوچھے تو یہ لوگ جو ہے ہاتھ صاف کر لے کو چل جاتے ہیں بھائی ہمارے سے کیا لینا دینا نہیں کر کو ٹھیک اسی طرح شیطان کرے جیسا لیکن اللہ عز و جل کیا بولتے ہیں فَكَانَ عَاقِبَتُهُمَا أَنَّهُمَا فِي النَّارِ خَالِدَيْنِ فِيهَا یہ دو جنوں کو بھی میں جہنم میں ڈالتا ہوں کون دو جنوں کو اس شیطان کو بھی ڈالتا ہوں جہنم کو اور شیطان کو سن لے سو آدمی شیطان کے اوپر بھروسہ اس کا ٹریپ میں آ جا کوئی برا عمل جو کرا جو گنہگار جو بنا اس کو بھی جو ہے جہنم میں ڈالتا ہوں دو جنوں کو بھی یہ منافقان کو بھی یہودیوں کو بھی اور جو ہے یہ برے لوگوں کا وذالک جزاء الظالمین ظالمین کا جو ہے یہ جزا ہے اس کا ریوارڈ ہے کر کو بولتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ تو یہاں تک ہم نے معلوم ہوتا سے کیا تو نصیحت ملتی سے کیا تو اس طرح کے خیالوں میں نہیں جاؤ شیطان کو پہچاننے کی کوشش کرو اور شیطان انسان کو بھٹکانے کی کوشش کرتا ہے برے عملوں کو خوبصورت عمل کا جیسا بنا کو دکھاتا ہے اور برے عمل کرتے ہیں تو بھی انسان کو جو تسلی دیتا ہے تو وہ آدمی جو ہے شیطان کے ٹریپ میں آ گیا جیسا ویسے بیماری سے بچنے کی کوشش کرو گا تو انسان کو جو ہے یہ جو ہے جہنم کی طرف لے کے جانے کا ذریعہ ہے یہ شیطان جو بناتا تو یہاں تک جو ہے یہ منافقوں کے بارے میں آیت آئے پورے یہاں پہ ہم ہوتے اور یہاں تک ہمیں روکیں گے
اس کے بعد جو ہے تھوڑے ایمان والوں کے بارے میں تھوڑے آیتیں ہیں، اور اس کے بعد جو ہے قرآن کے بارے میں ایک دو آیت ہے، اس کے بعد اللہ عز و جل کے اسماء الحسنہ، آخری کے اللہ عز و جل کا جو ایٹریبیوٹس ہے اس کے بارے میں آیتیں ہیں، انشاءاللہ اگلے ہفتے میں دیکھیں گے۔ تو آج ہمیں دیکھیں سو کیا ہو، زیادہ تر ہمیں لاسٹ ویک کے ریویژن کرے، کیا انصار کے بارے میں، بھائی چارہ کے بارے میں ہمیں دیکھے۔ اصل بھائی چارہ کا تو کیا ہو، دلوں کی تنگی سے قابو پانا، دلوں کی تنگی کے اوپر قابو پانا کا تو کیا ہو، اسے کرے تو کیا ہوتا، نہیں کرے تو کیا ہوتا، کیسا پرانے قوما سو بھی برباد ہوئے سو، یہ دلوں کی تنگی کی وجہ سے کیسا برباد ہوئے پرانے قوما کا تو سب بھی دیکھے ہمیں، اور کتنا اہم ہے یہ چیز، دل کو بڑا کرنا، دل کی تنگی سے بچنا، دوسرے بھائیوں کے واسطے محبت کرنا، دوسرے بھائیوں کو اچھا ہونا اگر کو فیل کرنا، دوسرے بھائیوں کے بارے میں جو حسد کرنے کی برائی سے بچنا کہتے سو، یہ سارے چیزوں کے بارے میں اہمیت ہمیں جانے تھے۔ انسان کامیاب کب ہوئیں گا؟ جب دلوں کی تنگی کے اوپر قابو پائیں گا، ان دلوں کی تنگی سے جب بچیں گا، تب انسان جو ہے کامیاب ہوئیں گا۔ اب آبویسلی اگر وہ نہیں ہے تو انسان کی حالت کیا ہوتی کہتے سو ہمیں معلوم کر لینا، اور اس چیز میں سے عبرت حاصل کرنا۔ تو انصار کے بارے میں جانے، دلوں کی تنگی کے بارے میں جانے، بھائی چارہ کے بارے میں جانے، بھائی چارہ کے بارے میں، ایک دوسرے کے بانڈ کیسا رہا، مرتے دم تک کیسے لوگ، وہ ویسا رہنے سے ان لوگوں کو کیسی کامیابی ملی، آخرت میں کیسا رہتا ہوں وہ سبھی دیکھیں ہمیں۔ اس کے بعد کیا کریں ہمیں کہ کیسا دعا کرتے رہنا، دعا کرتے رہنا کیا اگر کو کہ ہمارے مسلمان بھائیوں کے خلاف ہمارے دلوں میں برازگی مت لے کے آؤ اللہ، اگر کو جو خوبصورت دعا ہے جو 10ویں آیت میں، وہ سب وہ دعا، ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف الرحیم، یہ خوبصورت دعا جو ہے ہو سکے تو یاد کر لینا اور بار بار مانگتے رہنا دل میں، تو اس سے کیا ہوتا کہ تو جو دوسروں کے واسطے برازگی جو ہے دلوں میں نہیں آتی۔ ہمیں حدیث بھی دیکھے جس میں ایک صحابی جو ہے دل کی برازگی نہیں رکھنے کی وجہ سے اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنتی کر کو بولے صحابی کو، تو وہ حدیث بھی ہمیں دیکھے۔ تو یہ چیز کو ہمیں نظر انداز نہیں کرنا، یہ دلوں کی حالت کو، دل کو کھینچتے ہوئے اسے بڑا کرنے کی کوشش کرنا، تو اس سے کیا ہوتا ہے تو ہمارے کو یہ بخل کا اس چیز سے بچتے ہمیں، بخل کا تو کیا ہو جو کنجوسی پنا ہے اسے بخل کہتے ہیں، اور پرانے قوما جو ہے اس چیز کی وجہ سے برباد ہو گئے، ایک دوسرے سے خون خرابہ تک چلے گئے، اور جو ہے حلال حرام کی یہ نہیں سکا، وہ لگا کیسے کا تو ویسا زندگی بتاتے تھے، تو ویسا جو ہے وہ لگا برباد ہو گیا۔ ان چیز سے بچنا بہت ضروری ہے اگر وہ دیکھے۔ اس کے علاوہ ہمیں دیکھے سے کیا ہو، یہ منافقوں کے آیتاں دیکھے، کیسے منافقان جنگ میں کیا کرے، کیسے لوگ جھوٹے وعدے دیے، اور یہ لوگ ایسا کئی کرتے ہیں تو یہ لوگ شیطانہ کے جیسا ہے، یہ شیطانہ کے جیسا ہے، اور شیطان کیا کرتا، انسان کو بہکاتا، غلط رستے پر لے لگ جاتا، اور جب انسان بولتا یا اللہ میں یہ شیطان کی وجہ سے کروں گا، آخرت میں بولتا تو شیطان جو ہے ہاتھ دھولے کو چل جاتا، میرا کیا لینا دینا نہیں ہے، میں اللہ سے ڈرتا ہوں کر چل جاتا، تو لیکن یہ انسان جو ہے پھنس جاتا، اور انہیں جو ہے گناہ کی وجہ سے اسے حساب چکانا پڑے گا۔ تو یہ ہمیں جان لیا کرنے کی بات ہے، تو منافقوں کے بارے میں بھی ہمیں آیتاں دیکھیں۔ تو یہاں تک آج کا درس ختم ہوتا ہے، تو انشاءاللہ جو ہے اگلے جو باقی آیتاں جو ہے انشاءاللہ تعالی اگلے ہفتے انشاءاللہ ختم کر کو یہ سورہ جو ہے انشاءاللہ مکمل طریقے سے ختم کریں گے۔ تو یہاں تک آج کے سیشن میں کیا تو بھی ڈاؤٹس ہے تو بولیے، اگر ڈاؤٹس نہیں ہے تو دعا کر وہ ختم کریں گے۔ اوکے، ڈاؤٹس کیا بھی نہیں ہے؟ تھوڑے اگر کچھ تو بھی کانسیپٹس میں فاسٹ جاتا ہوں آپ لوگوں کو سمجھنے میں تکلیف ہوتی ہے یا نہیں، تو اگر کچھ تو بھی کون تو بھی سیشن اگر پچھلے سیشنز اٹینڈ نہیں کرے اور کچھ تو بھی سمجھ میں نہیں آیا تو بھی مجھے آپ پوچھ سکتے ہیں، تو میں جلدی جلدی فاسٹ ریویژن کر سکتا ہوں۔ تو کبھی بھی جو ہے آپ ڈاؤٹس کیا تو بھی ہے تو ضرور پوچھیے، مجھے بولنے میں کیا پرابلم نہیں ہے انشاءاللہ عزیز۔ اوکے، اگر آپ کو کچھ ڈاؤٹس ہے بعد میں یاد آئے تو اگلے ہفتے بھی آپ مجھے پوچھ سکتے ہیں انشاءاللہ۔ اوکے، جزاک اللہ خیرن، انشاءاللہ دعا کر لے کے ختم کریں گے۔ اللهم انت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والاکرام، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر۔
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار، اللهم أجرني من النار. اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة، اللهم إني أسألك الجنة. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاک اللہ خیرن. انشاءاللہ اگلے ہفتے ملیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر.